نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحديث الثاني عشر من حسن اسلام المرء عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن اسلام المرء تركه ما لا يعنيه حديث حسن رواه الترمذي وغيره. ٹھیک, اب اس کی رواں عربی سنیے. الحدیث الثانی عشر من حسن اسلام المرء عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنیه حدیث حسن رواہ الترمذی وغیرہ. اب اس کا لفظی ترجمہ, الحدیث الثانی عشر کا معنی ہے بارہویں حدیث, حدیث نمبر 12, یعنی 40 حدیث میں سے بارہویں حدیث. عن ابی ہریرہ, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, قال کہا, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من حسن خوبصورتی میں سے اسلام المرء انسان کے اسلام کی, ترک اس کا چھوڑ دینا, ترک کر دینا, ما جو لا نہیں, یعنی ہی اس کو فائدہ دیتا جو نہیں اس کے مطلب کا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انسان کے اسلام کی خوبی یہ ہے, انسان کے اسلام کا حسن یہ ہے کہ وہ بے فائدہ چیزوں کو چھوڑ دے, ان چیزوں کو چھوڑ دے جن سے اس کا کوئی مطلب نہیں, کوئی فائدہ نہیں, لا یعنی, میننگ لیس, فضول, بیکار. اب اس کی عربی سنیے. ترک ما لا یعنی مسلم. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من حسن اسلام المرء ترک ما لا یعنی. اربعین نبوی میں دوسری حدیث حدیث جبریل کہلاتی ہے. اس حدیث میں ہم دیکھتے ہیں کہ جبریل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, آپ کے گھٹنوں کے ساتھ گھٹنے جوڑ کر آپ کے سامنے بہت ادب کے ساتھ بیٹھتے ہیں اور اپنے ہاتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رانوں پر رکھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اخبرنی عن الاسلام, مجھے آپ اسلام کے بارے میں بتائیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الاسلام ان تشہد اللہ الہ الا اللہ, اسلام یہ ہے کہ تم گواہی دو کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں, کوئی معبود نہیں. وَأَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ, اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. وَتُقِيمَ الصَّلَاةَ, تم نماز قائم کرو. وَتُؤْتِيَ الزَّكَاةَ, اور تم زکات ادا کرو. وَتَصُومَ رَمَضَانَ, تم رمضان کے روزے رکھو. وَتَحُجَّ الْبَيْتَ إِنِ اسْتَطَعْتَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, اور تم گھر کا یعنی بیت اللہ کا حج کرو اگر تم اس کی طرف جانے کی استطاعت رکھتے ہو, یعنی اگر تمہارے پاس جانے کا خرچ ہے اور ہمت ہے تو تم حج کرو. تو اس پر جبریل علیہ السلام نے اس بات کی تصدیق کی اور کہا کہ صدقتا, آپ نے سچ کہا. پھر انہوں نے پوچھا کہ فاخبرنی عن الایمان, کہ آپ مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے کہ ایمان کیا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان تؤمن باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و الیوم الاخر و تؤمن بالقدر خیرہ و شرہ, کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ, اس کے فرشتوں پر, اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر اور آخرت کے دن پر اور اچھی بری تقدیر پر. تو جبریل نے کہا صدقتا, آپ نے بالکل سچ کہا ہے. پھر انہوں نے پوچھا فاخبرنی عن الاحسان, مجھے احسان کے بارے میں بتائیے.
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انت عبد اللہ کانک تراہ، اس طرح اللہ کی عبادت کرو گویا کہ تم اس کو دیکھ رہے ہو. فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، پھر اگر تم اس کو نہیں دیکھ سکتے تو وہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے. یعنی یہ فیلنگ تو بہرحال ہونی چاہیے. تو آپ دیکھیے کہ اسلام کے درجے ہیں، مرتبے ہیں. پہلا درجہ ظاہری ہے، عبادات کا، ایکشنز کا. دوسرا انسان کے دل سے تعلق رکھتا ہے، جس کی عمل پر تصدیق کرتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ماننا، رسولوں کو، ملائکہ کو، کتابوں کو، رسولوں کو، آخرت کو، وغیرہ وغیرہ. پھر اس کے بعد تیسرا درجہ احسان کا ہے کہ جو پہلے دونوں کاموں کو خوبصورت طریقے سے کرنا سکھاتا ہے، کہ انسان اللہ پر ایسے ایمان لائے جیسے اس نے اللہ کو دیکھا ہو، اسی طرح رسولوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، یعنی یقینی اور پکا ہو. پھر عبادات میں بھی اس کی کیفیت بہت اچھی ہو، نماز، روزہ، حج، زکات اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کرے، اور اتنے اچھے طریقے سے کرے کہ گویا وہ اللہ تعالیٰ کو اپنے سامنے پا رہا ہے. اور اگر یہ نہ ہو تو کم از کم یہ ضرور سوچے کہ اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہا ہے. پہلا درجہ شوق اور محبت کا ہوتا ہے، جس میں انسان ایسے عبادت کرتا ہے جیسے وہ اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہا ہو. اور دوسرا درجہ خوف کا ہوتا ہے کہ جس میں انسان اس بات سے ڈرتا ہے کہ اگر میں نے کوئی غلط کیا تو اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے، وہ مجھے پوچھے گا، حساب لے گا. جب انسان کے اندر یہ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے کہ اس کا ہر کام اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ہو جاتا ہے اور اللہ کی خوشی کے لیے ہو جاتا ہے، وہ اللہ کی محبت میں کام کرتا ہے اور اللہ کے خوف میں کرتا ہے، تو پھر اس کی لائف بہت ڈسپلن ہو جاتی ہے. اس کی زندگی میں سب سے زیادہ امپورٹنس اس کے فرائض کی ہوتی، اس کی ذمہ داریوں کی ہوتی. اور پھر صرف وہ فرائض ادا کرنے والا نہیں ہوتا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ غیر ضروری ان امپورٹنٹ چیزوں کو چھوڑتا چلا جاتا ہے، جو اس کو نہ دنیا میں نہ آخرت میں کوئی بینیفٹ دینے والی نہیں. اور اس طرح انسان حقیقی معنوں میں محسنین میں شامل ہو جاتا ہے. تو من حسن اسلام المرء، یعنی پیچھے جو ہم نے پڑھا، اسلام، ایمان، احسان، ان سب کو اگر اکٹھا کر لیا جائے تو ان سب کی اصل خوبصورتی کس میں ہے؟ جب انسان ایک طرف ڈوز پر توجہ رکھے کہ کیا کیا کرے انسان. دیکھیں نا، اس حدیث میں، یعنی حدیث جبریل میں، کرنے کے کام بتائے گئے کہ مسلمان ہوتے ہوئے، مومن ہوتے ہوئے، محسن ہوتے ہوئے کیا کیا کرنا چاہیے تمہیں. اور یہاں پر خاص طور پر فوکس کس پر ہے کہ کیا چھوڑ دینا چاہیے. اس سے پیچھے ایک اور حدیث بھی گزری ہے جس میں الحلال بین والحرام بین، حلال بھی واضح، حرام بھی واضح. تو اس میں حرام کوئی نہیں بلکہ شک و شبہ والی چیزوں کو چھوڑ دینے کی بات کی گئی. اور کل جو حدیث آپ نے پڑھی ہے اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ دا ما یریبک الا ما لا یریبک، جو چیزیں تمہیں شک میں ڈالے ان کو بھی چھوڑ دو. مشکوک چیزوں کے پاس نہ جاؤ، اور جس کے کرنے میں شک ہو جائے تو شک کو چھوڑ کر یقینی کیفیت پہ آ جاؤ. یہ انسان کے اسلام کی خوبصورتی ہے. اور آج اس پر مزید توجہ دلائی گئی کہ تم کیا کرو. من حسن اسلام المرء، اگر اپنے اسلام کو بیوٹیفائی کرنا چاہتے ہو، اگر واقعی خوبصورت بنانا چاہتے ہیں، تو پھر اس کے لیے فضول اور فالتو چیزیں زندگی سے آؤٹ کر دو، اور ضروری اور امپورٹنٹ اور اچھے کاموں کے اوپر فوکس کرو. کیونکہ وقت تو ہمارے پاس ہر روز 24 آورز ہی ہوتے ہیں. اگر ہم اپنے وقت میں ضروری کام کریں گے تو اس کا فائدہ ہوگا کہ غیر ضروری چھوٹ جائیں گے، لیکن اگر ہم نے ضروری کاموں کو چھوڑ کر غیر ضروری کاموں کو پہلے کیا تو اس کا نقصان کیا ہوگا کہ شاید ہمارے فرائض بھی صحیح طور پر پورے نہ ہوں، اور اگر فرائض بھی ادا نہ ہوئے تو پھر اسلام ہی باقی نہیں رہتا. کیونکہ بیسک پلرز آف اسلام کیا ہے؟ نماز، روزہ، حج، زکات. اگر کسی بلڈنگ کے پلرز ہی ہٹا دیے جائیں تو بلڈنگ قائم نہیں رہ سکتی. ٹھیک ہے، تو آج ہم اس حدیث کے اوپر مزید توجہ کریں گے کہ اس کا مطلب کیا ہے اور ہمیں اس کو کس طرح چھوڑ دینا ہے. تو اب اس وقت آپ سب کے ساتھ سب چیزیں پچھلی اگلی سب بھول کے اس حدیث کے معنی پر غور کریں، تاکہ یہ کہیں ہم حاصل کرنے سے رہنا چاہتے ہیں. تو اس حدیث کی امپورٹنس کیا ہے؟ یہ حدیث ادب کے اصولوں میں ایک اہم اصول ہے. ادب، مینرز، جس طرح ایک انسان کو اس کے ادب، آداب، ایٹیکیٹس، مینرز خوبصورت بناتے ہیں، اسی طرح یہ چیز، یہ بات اسلام کو خوبصورت بناتی ہے. یہ اسلام کے آداب میں سے ہے، مینرز میں سے ہے.
ابو عمر ابن صلاح کہتے ہیں کہ نیکی کے آداب کا خلاصہ چار حدیثوں سے نکلتا ہے. ایک, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیصمت. کیا معنی؟ کہ جو شخص اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ اچھی بات کرے ورنہ چپ رہے, یعنی خیر اور بلائی کی بات کرے نہیں تو نہ کرے, فضول باتیں نہ کرے. دوسری یہ حدیث, من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, کہ انسان کے اسلام کی خوبصورتی یہ ہے کہ فضول چیزوں کو چھوڑ دے. تیسری وہ حدیث جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو وصیت کی تھی اور بار بار فرمایا تھا کہ لا تغضب, غصہ نہ کیا کرو, لا تغضب لا تغضب, غصہ نہ کرو. تو جس انسان کے اندر غصہ نہیں ہوتا, یعنی وہ غصے کا ایسا اظہار نہیں کرتا, تو اس کا اسلام بھی خوبصورت ہو جاتا ہے, کیونکہ غصہ انسان کو بہت بدصورت بنا دیتا ہے. ایک شخص کی شکل و صورت کتنی بھی اچھی ہو, یا ایک شخص کتنا بھی نماز روزے کا پابند ہو اور کتنا بھی وہ بڑے بڑے کام کرتا ہو, اگر اس کا ٹیمپر جو ہے وہ اس کے کنٹرول میں نہیں ہے اور وہ اپنا ٹیمپر لوز کر جاتا ہے, یا بولتے وقت احتیاط نہیں کرتا, یا معاملہ کرتے وقت وہ آپے سے باہر ہو جاتا ہے, ظلم و زیادتی کرنے لگتا ہے, تو اس کا سارا حسن, اس کی ساری خوبصورتی ماری جاتی ہے. ایک شخص بہت محنتی ہو سکتا ہے, بڑے بڑے کارنامے کرتا ہے, لیکن جب غصے میں آتا ہے تو نہیں پرواہ کرتا کہ اس کے سامنے کوئی اس سے بڑا ہے, اس کا محسن ہے یا اس سے چھوٹا ہے یا اس کے برابر کا ہے, اور وہ صرف یہ جانتا ہے کہ اس کا دل اس وقت کیا چاہ رہا ہے یا وہ کیسے فیل کر رہا ہے. وہ اپنی فیلنگز ایکسپریس کر رہا ہے لیکن یہ نہیں دیکھ رہا کہ اس وقت دوسرے کی فیلنگز کیا ہو رہی ہیں, دوسرے پہ کیا بیت رہی ہے. تو ایسا کرنے والا اپنے اسلام کو, اپنے بڑے بڑے کارناموں کو بہت بدنما کر دیتا ہے, پھر اس کی بڑی سے بڑی نیکی جو ہے وہ بھی کسی کو نظر نہیں آتی. کئی دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ ویسے اتنے اچھے ہوتے ہیں لیکن جب وہ زبان کھولتے ہیں تو اگلا پچھلا تیا پانچا کر دیتے ہیں, تو اس وقت کسی کو یہ یاد نہیں رہتا کہ انہوں نے کیا احسان کیا تھا, یہ ضرور یاد رہ جاتا کہ انہوں نے اپنی زبان سے کیا کہا اور کیسا فیل کروایا. تو ہم سب کو اس بات کی احتیاط کرنی چاہیے کہ ہم اپنے غصے کا اظہار ایسے انداز میں نہ کریں کہ جس سے لوگ ہمیشہ کے لیے اپنے دل میں ایک درد پال لیں, اور ہمارا ذکر بھی ہو تو ان کے ذہن میں ہماری اچھائی نہ ہو بلکہ ہماری بد اخلاقی اور بدتمیزی ہو. تو یہ انسان کی بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ وہ اپنا کام کرے اور اس کام کو بدنما کر دے. اور چوتھی چیز, المؤمن یحب لأخیہ ما یحب لنفسہ, کہ مومن وہ ہوتا ہے جو اپنے بھائی کے لیے وہ پسند کرتا ہے جو اپنے لیے کرتا ہے. تو لوگوں کو ٹریٹ کرتے ہوئے اگر انسان اپنے آپ کو رکھ لے کہ اس سچویشن میں آپ ہوں تو آپ کیا چاہیں کہ آپ کو کیسے ٹریٹ کیا جائے, تو بہت سی چیزیں آسان ہو جائیں گی. تو اس حدیث کی امپورٹنس کیا ہے, کہ یہ ادب کے اصولوں میں سے ایک عظیم اصول ہے, زندگی سے بیکار اور فالتو فضول چیزوں کا نکال دینا. اس کا آپ ایک اور چھوٹی سی مثال سے سمجھیے. مثلا آپ نے ایک نیا گھر خریدا, اس کو رینوویٹ کیا, اس میں نیا فرنیچر لائے اور ہر چیز کو بہت اچھے طریقے سے آپ نے خوبصورت بنایا, لیکن ساتھ ہی آپ نے کیا کیا, کچھ ٹوٹی پوٹی چیزیں, کچھ پرانی ردی بیکار, کہ یہ اس سے میری ایموشنل اٹیچمنٹ ہے, یہ بھی مجھے بڑی پسند ہے, وہ بھی, تو وہ بھی ساتھ لا کے رکھ دی. اب کیا ہوگا, سوچئے نا, غور کیجئے نا. اے ٹو زی آپ نے سارا گھر رینوویٹ کیا, آلموسٹ نیا کر لیا, ونڈوز بھی چینج کی, دروازے بھی اور کارپٹس بھی اور ہر چیز اور وال پیپرز اور ایوری تھنگ, اور نیا فرنیچر بھی خریدا, نئی فلورنگ کرائی, ہر چیز نہیں, اور کچھ ٹوٹی پوٹی چیزیں بھی لا کے ادھر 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 رکھ دی پیچھے گھر. نیا کبھی سارا مزہ خراب ہو گیا, سارا مزہ خراب ہو گیا. لوگوں کی توجہ کس پہ جائے گی, وہ کہے گا یہ کیا, یہ کتنی فضول چیز, اور بازو کہتی ہے کہ فضول چیزیں. اچھا ڈیکوریشن میں بھی آپ اگر بہت فضول چیزوں سے بھر لینا گھر تو اس سے بھی حسن خراب ہو جاتا ہے اس کا. کم چیزیں ہوں, رائٹ پلیس پر ہوں, رائٹ اینگل پہ ہوں, تو وہ زیادہ پیسفل ہوتا ہے گھر, بجائے اس کے کہ آپ بس ڈھیروں مال جمع کر کے پورا ٹیبل بھر دیں, دیواریں بھر دیں,
ہر کونا بھر دے جدھر جائے سانس نہ آئے, تو یہ بھی خوبصورتی نہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں جب اسلام کی بات کی تو چند چیزوں کی بات کی, ایمان کی بات کی, وہ تو ہے ہی سارا اندر انسان کے اور اس کا اظہار عملی طور پہ ضرور ہوتا مگر وہ اندر گیا ہوا نا, اور احسان میں پھر فیلنگ سے متعلق چیزیں اور چند ایک اور, اور پھر کچھ مینرز بتائے کہ یہ کرنا اور یہ نہیں کرنا. یعنی جس طرح انسان کے گھر کا حسن کیا ہے کہ فضول فالتو چیزوں کو باہر نکال دے, جیسے مثلا اگر آپ کچھ خرید کے لاتے ہیں, فار ایگزامپل سیریل لائے ہیں آپ, تو آپ کہتے ہیں واہ کتنا خوبصورت ڈبا ہے, کسی نے آپ کو کوئی گفٹ بھیجا اس کے اوپر پیکنگ بڑی خوبصورت, آپ کہتے ہیں یہ بھی بڑا اچھا ہے, یہ بھی اچھا ہے, اس کو بھی رکھ لو, اس کو بھی رکھ لو, اس کو بھی رکھ لو, ایک پورا کمرہ آپ کباڑ خانے کا بھر لیں, اور یہ سوچ کے شاید کبھی ہمیں ضرورت پڑ گئی, یا کبھی میں میموریز میں دیکھوں گی کہ ایک دفعہ سیریل کھایا تھا میں نے اور یہ بڑا اچھا ڈبا تھا. آپ دیکھیے کہ حال کیا ہوگا آپ کا. تو جب انسان اصل کو چھوڑ کر, ضروری چیزوں کو چھوڑ کر صرف جنگ کی طرف چلا جاتا ہے, یا جنگ اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ وہ اصل کو دبا جاتا ہے, تو پھر ساری خوبصورتی ختم ہو جاتی ہے. اب مثلا آپ کھانا کھاتے ہیں, گھر کا کھانا ہے, صاف ہیلدی کھانا ہے, لیکن اگر آپ اس کو چھوڑ کے روز آپ فاسٹ فوڈ کھانا شروع کر دیں, گھر سے باہر کا کھانا شروع کر دیں, تو جسم کو کیا حال ہوگا, پھر آپ کو ڈیٹاکس کرنا پڑتا ہے, اور بہت سے مختلف طریقوں سے اپنی صفائی کرنی پڑتی کیونکہ آپ نے جنگ بھر لیا اپنے اندر. تو اسلام بھی ان چیزوں سے ہمیں روکتا ہے کہ جن سے ہماری خوبصورتی پر اثر پڑتا, لا یعنی جن میں کوئی غذائیت نہیں, کوئی فائدہ نہیں, کوئی مقصد نہیں, ان چیزوں سے دور رہنے کی ضرورت ہے. اسی طرح امام ابو داؤد جنہوں نے ایک بہت اچھی کتاب سنن ابو داؤد کے نام سے لکھی ہے, وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 500,000 حدیثیں لکھی ہیں, یعنی اتنے بڑے عالم تھے, اور ان میں سے تقریباً 4,800 حدیثیں چن کر میں نے اپنی کتاب سنن ابو داؤد میں لکھی ہیں, یعنی اتنی بڑی ریسرچ کے بعد اتنی سلیکشن کی, اور انسان کے دین کے لیے اس میں سے یہ 4 حدیثیں کافی ہیں, جن میں سے ایک انما الاعمال بالنیات, یعنی نیت کی بات ہے جس میں, دوسری من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنیہ, یہ حدیث کہ انسان کے اسلام کی خوبصورتی یہ ہے کہ وہ بیکار چیزیں چھوڑ دے, تیسری آپ کا ارشاد کہ لا یکون المؤمن مؤمنا حتی لا یرضى لاخیہ الا ما یرضى لنفسہ, کہ مومن مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہ پسند نہ کرے جو اپنے لیے کر رہا ہے, اور چوتھی حدیث الحلال بین والحرام بین, کہ حلال بھی واضح ہے اور حرام بھی واضح ہے, یعنی انسان کے اسلام کی خوبصورتی اور انسان کے لیے جو چیزیں زندگی میں بہت ہی ضروری ہیں, اور اگر یہ آ جائیں تو باقی سارا دین اور معاملہ خوبصورت ہو جاتا ہے, وہ ان 4 حدیثوں پر مبنی ہے. اب آتے ہیں حدیث کی شرح کی طرف. من حسن اسلام المرء, حسن حسن کہتے ہیں کسی بھی چیز کی خوبصورتی کو, کمال کو, پرفیکشن, جمال کو, اس کی بیوٹیفیکیشن. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کچھ چیزیں دوسری چیزوں کو خوبصورت بنا دیتی ہیں, یعنی مختلف چیزوں کا جو کمبینیشن ہوتا ہے وہ اگر رائٹ اماؤنٹ میں رائٹ پلیس پر ہو تو چیزیں خوبصورت لگتی, ٹھیک ہے نا. مثال کے طور پر آپ دیکھیے کہ یہ ایک کارڈ میرے سامنے پڑا, آیات شفا کا کارڈ ہے, آپ بتائیں گے کہ اس کارڈ کو کیا چیز خوبصورت بنا رہی ہے. فلاور, ایکچولی یہ کارڈ ہے جو مریض کے پڑھنے کی دعائیں خود پڑھے یا اوپر کوئی اور پڑھ کے دم کرے, تو یعنی بیماروں کے لیے. تو جب ہم یہ کارڈ ڈیزائن کر رہے تھے تو میرے سامنے بہت سے ڈیزائن لائے گئے تھے, میں نے کہا کہ وہ دیکھنا چاہیے جسے دیکھ کے مریض خوش ہو جائے, اور اس کی آدھی بیماری تو صرف اس کو دیکھ کے چلی جائے, اور اگر کوئی گفٹ دینا چاہے کسی مریض کو تو وہ بھی دیتے ہوئے نہ شرمائے کہ کیا دے رہا ہے. تو اب آپ دیکھیے کہ اگر اس پھول کو یہاں سے ہٹا دیا جائے تو باتیں تو ساری وہی ہیں, کانٹینٹ تو اندر لکھا ہوا ہے, یعنی جتنی بھی آیات ہیں یا جو دعائیں ہیں جو پڑھنی ہے وہ تو اندر ہیں, لیکن خوبصورتی اس کی اس پھول کی وجہ سے ہے. اسی طرح اسلام کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں, مثلا ایمان تو ہمارے دل میں ہے,
ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں، حج عمرہ وغیرہ بھی کرتے ہیں، لیکن دیر از آلویز سم تھنگ مسنگ ان ریلیجیس پیپل. دیندار طبقے کے اندر کچھ چیزیں مسنگ ہوتی ہیں، تو لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کہ یہ کس قسم کا دین ہے. آپ نے اکثر سنا ہوگا لوگوں کی جو رائے ہوتی ہے، تبصرہ یہ کرتے ہوئے سنا ہوگا کہ لوگ نماز تو بڑی پڑھتے ہیں، تہجد بھی پڑھتے ہیں، عمرے پہ بھی بڑا جاتے ہیں، لیکن ان کا اخلاق اتنا اچھا نہیں، یا ان کے ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، اپنے لیے کچھ چاہتے ہیں، دوسروں کے لیے کچھ چاہتے ہیں. تو ہمارا دین جو ہے، اگر اس میں آپ باقی سب کچھ کر رہے ہیں، آپ کے اندر آپ اللہ کو بھی مانتے ہیں، رسولوں کو، فرشتوں کو، سب چیزوں کو مانتے ہیں جو ماننے والی ہیں، نماز روزہ بھی کر رہے ہیں، اور نماز میں آپ کی کنسنٹریشن بھی بہت ہوتی ہے، لیکن ساتھ آپ نے اتنی فضول چیزیں زندگی میں شروع کی ہوئی ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ عجیب کھچڑی، یا پھر آپ دوسروں کے ساتھ معاملہ اچھا نہیں کر رہے، آپ مثلاً کسی کے ساتھ بات چیت شروع کرتے تو فضول باتیں کیے چلے جاتے ہیں. یہ سارا کچھ کیا ہوتا ہے؟ پھر انسان کا جو اسلام کا حسن ہے، یا اسلام کی جو خوبصورتی ہے، اس کو متاثر کر دیتی. کیونکہ ایک ہے عبادت وغیرہ جو آپ کی اپنی ذات سے متعلق ہے، آپ اپنے لیے کر رہے ہوتے ہیں. نماز روزہ کس کے لیے کرتے ہیں آپ؟ اپنے لیے. صدقہ قربانی کس کے لیے؟ اپنے فائدے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. لیکن ایک یہ ہے کہ آپ کی ذات سے دوسروں کو کتنا فائدہ پہنچتا ہے. یہ فائدہ آپ صرف اس وقت پہنچا سکتے ہیں جب آپ اپنی زندگی سے غیر ضروری چیزیں نکال کر اس وقت کو زیادہ پروڈکٹیو کاموں میں گزاریں. تو آپ کو ریپلیس کرنا ہے ربش کو کس سے؟ بیوٹیفل چیزوں سے. اور وہ سیکھنا ہے کہ کیا ہوں گی، کیا کریں کہ جس سے ہم ریلیجس ہوتے ہوئے پھر دوسروں کے لیے بہت خوشی کا باعث بن جائیں، تاکہ لوگوں کو ہمارے دین پر اعتراض بھی کوئی نہ ہو. بہت سے لوگ کہتے ہیں نا کہ ہمارے گھر والے ہمیں ایز اے ریلیجس پرسن ایکسپٹ نہیں کرتے. وہ کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ ہم نے ریلیجن کو صرف نماز روزے کی حد تک رکھا ہوا ہے. اگر ہمارا معاملہ ان سے اچھا ہو جائے، ہماری ذات سے ان کو فیض پہنچنے لگے، فائدہ پہنچنے لگے، تو انہیں کوئی آبجیکشن نہ. مثلا اگر آپ کلاس میں آئے ہیں اور واپس جا کر آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ پہلے سے بھی زیادہ کائنڈ ہو جائیں، پہلے سے بھی زیادہ کیئرنگ ہو جائیں، تو وہ کیا کہیں گے؟ روز کلاس میں جاؤ. لیکن اگر یہاں سے جا کر آپ ان کے ساتھ بدتمیزی برت رہے ہیں، بدتمیزی کا معاملہ کر رہے ہیں اور غصہ کر رہے ہیں، اور کہتے ہیں تھکی ہوئی ہوں میں، اور نہ ان کے لیے کسی کھانے کا انتظام، نہ کسی اور چیز کا، تو وہ کیا کہیں گے؟ آج کے بعد نہیں جانا، کیونکہ یہ تمہارے اس درس نے تمہیں سکھایا، اور یہ درس کی وجہ سے گھر کا نظام الٹ ہوا ہے، تو بہتر ہے درس میں مت جاؤ. تو اس طرح وہ آپ کے پڑھنے کے رستے میں رکاوٹ بنتی. لیکن اگر آپ کی ذات سے ان کے حقوق کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑ رہا، بلکہ ان کو اور فائدہ ہو رہا ہے، تو وہ آپ کے لیے کوآپریٹو بھی ہو جائیں گے، اور ہو سکتا ہے آپ کی کچھ اور ڈیوٹیز بھی بانٹ لیں. تو ہمیں ہمارا ٹارگٹ کیا ہونا چاہیے؟ کہ ہمارا اسلام خوبصورت ہو جائے. ٹھیک ہے؟ یعنی صرف ہم مسلمان نہ ہوں بلکہ خوبصورت مسلمان ہوں. اور خوبصورت مسلمان ہونے کے لیے ظاہری میک اپ نہیں چاہیے بلکہ اچھے اخلاق چاہیے. اور اچھے اخلاق کے لیے ہمیں صرف کچھ کرنے کے کام نہیں کرنے بلکہ کچھ نہ کرنے کے کام ضرور چھوڑنے، اور خاص طور پر لایانی باتیں، فضول چیزیں. اور اس میں صرف باتیں نہیں آتی، ترک ما لا یعنی میں صرف فضول باتیں نہیں آتی، بلکہ غیر ضروری کام، غیر ضروری قسم کی مصروفیات. اب وہ کیا ہے میں آگے جا کے انشاءاللہ ان پہ بات کروں گی. تو ہمارا ٹارگٹ کیا ہوا؟ کہ ہم نے اپنے اسلام کو خوبصورت بنانا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، البر حسن الخلق، نیکی اچھے اخلاق کو کہتے ہیں. گویا ہم نے دوسرے لفظوں میں اپنا اخلاق اچھا بنانا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ایک بندہ مسلمان ہو جائے اور اس کا اسلام اچھا ہو اور اس کا اسلام خوبصورت ہو، عربی کے الفاظ ہیں، اذا اسلم العبد فحسن اسلامہ، جب ایک بندہ مسلمان ہو جائے اور اس کا اسلام عمدہ ہو، خوبصورت ہو، حسن، حسن والا ہو اسلام، تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہ جو اس نے اسلام لانے سے پہلے کیے ان کو معاف کر دیتا ہے. اور اب اس کے بعد بدلہ شروع ہو جاتا ہے، یعنی ایک نیکی کے عوض 10 گنا سے لے کر 700 گنا، ایک ایک نیکی پر اللہ تعالیٰ بدلہ دے رہے ہوتے ہیں، اور ایک برائی کا بدلہ اسی برائی کے مطابق.
مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ اس برائی سے بھی درگزر کر جاتا ہے. جب اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ اتنا اچھا معاملہ کرتے ہیں، اتنا خوبصورتی سے معاملہ کرتے ہیں، تو پھر ہمارا کیا فرض بنتا ہے کہ ہمارا معاملہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ اور بندوں کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے. ہم سب کے لیے غور و فکر کا مقام ہے. اگر ہم اپنے دن بھر کی روٹین پر غور کریں یا اپنی زندگی کی روٹین پر غور کریں، تو جو کچھ بھی ہم کرتے ہیں ان کی چار قسمیں، 4 types of work we do. نمبر 1، وہ قسم کہ جس کام کا آپ کو فائدہ ہوتا ہے، وہ کام جو آپ کو فائدہ دیتے ہیں. اب اس کی آپ لسٹ بنا لیجیے. نمبر 2، وہ کام جس کا آپ کو فائدہ نہیں ہوتا، یعنی فائدہ مند کام اور غیر فائدہ مند کام. نمبر 3، وہ کام جس کے چھوڑنے کا آپ کو فائدہ ہوتا ہے، وہ کام جس کے چھوڑنے سے آپ کو فائدہ ہوتا ہے. اور نمبر 4، وہ کام جس کو چھوڑنے سے آپ کو فائدہ نہیں ہوتا. اب آپ میں سے کوئی بتائے گا پہلی قسم کیا ہے؟ وہ کام جس کے کرنے سے فائدہ ہوتا ہے، دوسرا وہ کام جس کو کرنے سے فائدہ نہیں ہوتا، تیسرا وہ کام جس کو چھوڑنے سے فائدہ ہوتا ہے، اور چوتھا وہ کام جس کو چھوڑنے سے فائدہ نہیں ہوتا. اب ان چار کیٹیگریز میں آپ کاموں کو بانٹ سکتے ہیں اپنا حساب کر کے، اگر آپ اپنے اسلام کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں. تو جب آپ وہ کام کریں گے جس کا آپ کو فائدہ ہوتا ہے، اور وہ کام چھوڑ دیں گے جس کے چھوڑنے کا آپ کو فائدہ ہوتا ہے، تو کیا ہوگا؟ دین خوبصورت ہو جائے گا. لیکن اگر آپ نے وہ کام چھوڑ دیا جس سے آپ کو فائدہ ہوتا ہے، اور وہ شروع کر دیا جس کا فائدہ نہیں ہوتا، تو پھر کیا ہوگا؟ تو زندگی خراب ہو جائے گی، یعنی آخرت کے لیے سخت نقصان دہ ہوگا. تو اسلام کے حسن اور جمال کا مطلب کیا ہے؟ کہ اہم کام کرنے ہیں، غیر اہم چھوڑنے ہیں، امپورٹنٹ کرنے ہیں، ان امپورٹنٹ چھوڑ دینے. تو آپ اپنی زندگی میں تلاش کیجئے کہ واٹ از امپورٹنٹ فار یو، غور کیجئے. مثلا آپ بتائیں گے آپ کے نزدیک کیا امپورٹنٹ ہے؟ اپنے فرائض کو دیکھیں، ٹھیک ہے، اور آپ پیچھے سے، آپ کے نزدیک سب سے امپورٹنٹ بچوں کی تربیت ہے. اب آپ دیکھیے کہ ان سب چیزوں کو تین اعتبار سے سوچئے. میرا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ جو معاملہ ہے اس میں کیا امپورٹنٹ ہے کہ جو میں نہیں چھوڑ سکتی، چھوڑنے پہ نقصان ہو جائے گا، اور جو مجھے کرنا ہی کرنا ہے. اب اس طرح کیٹیگری بنائیں گے نا تو آپ کو زیادہ سمجھیں، کیونکہ ابھی آپ مکس بول رہے ہیں، کوئی ایک چیز کو امپورٹنٹ کر رہا ہے، کوئی دوسرے کو، کوئی تیسرے. تو اس میں سب سے پہلے یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ حقوق اللہ میں میرے لیے کیا موسٹ امپورٹنٹ ہے، جس کو میں کسی قیمت نہیں چھوڑ سکتی. نماز، روزہ، حج، زکات، جو فرائض ہیں ہمارے، ٹھیک ہے نا. پھر حقوق العباد میں وہ کون سی چیزیں ہیں جن کو میں بالکل نہیں چھوڑ سکتی، جن کو چھوڑا تو کوچ ہو جائے گی. سب سے پہلے کون ہے؟ والدین ہے، ٹھیک ہے نا. پھر اس کے بعد جب شادی ہو جاتی ہے تو شوہر ہے، پھر بچے ہیں، پھر باقی رشتہ دار وغیرہ آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تیسری چیز ہے سیلف، اپنی ذات، اپنے بارے میں کون سی چیزیں ہیں کہ جن کو آپ نے چھوڑ دیا تو آپ بیمار پڑ جائیں گے. تو ذات کے بھی حقوق ہیں، بندوں کے بھی حقوق ہیں، اور آپ کے رب کے بھی حقوق ہیں. تو اب اس میں اگر آپ ہر ایک پہلے تین کیٹیگریز بنا لیں، پھر تین ڈبے بنا کر اس کے بیچ میں لکیر ڈال لیں، اوپر آپ لکھیں ضروری کام اور اس کے نیچے والی لکیر کے نیچے والے حصے میں لکھیں غیر ضروری کام، ٹھیک ہے. اب یہ ہے اللہ تعالیٰ کے حقوق، یعنی ایک ڈبا بنائیں جس میں آپ نے حقوق اللہ لکھنے، نمبر 2 جس میں حقوق العباد لکھنے، ضروری کام اور غیر ضروری کام. مثلا ہم حقوق العباد کے نام پر لمبی لمبی فون کالز کرتے ہیں کہ اس کو بھی پوچھ لو، اس کو بھی، اس کو بھی، اس کو بھی، حالانکہ مطلب کچھ بھی نہیں ہوتا، کبھی اس میں کوئی غلط بیان نہیں، کبھی کوئی اوٹ پٹانگ بات. اور اپنی ذات کے حوالے سے کیا کیا آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے، اور کیا آپ ایسے ہی لیزینس میں وقت ضائع کر رہے ہیں، کیا چیزیں آپ چھوڑ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. چاہے اس میں پھر آپ دیکھیے آپ کا کھانا پینا، اپنی ذات کے حوالے سے کیا کچھ کرتے ہیں، کھانا پینا، آپ کا لباس، آپ کی نیند، آپ کی ایکسرسائز یا آپ کا جو اور ضروری چیزیں ہیں. تو ان کو آپ خود بیٹھ کے چارٹ بنائیے. تو میں آپ کچھ 30 سیکنڈ دے دیتی ہوں، بنائیے ڈبے اپنے کاغذوں پر اور لکھیے ان میں آپ.
وہ کام جو فائدہ دیتے ہیں، وہ کام جو فائدہ نہیں دیتے، وہ کام جن کو چھوڑنے کا فائدہ ہے، وہ کام جن کو چھوڑنے کا فائدہ نہیں. اب میں چند چیزیں بتاؤں گی تو آپ اپنے ڈبوں کو بھی چیک کر لیجئے گا، اور پھر اس کے بعد جو اس میں آپ نے مزید ڈالنے ہو بعد میں جا کے ڈال لیجئے. جیسے پہلے میں نے بات کی کہ سب سے اہم کام فرائض کی ادائیگی ہے، اور فرائض کی ادائیگی اس طرح کہ کسی کی ہوگا، اس کا معنی یہ ہے کہ وہ مرد جنہیں اللہ کے ذکر سے، نماز قائم کرنے سے، زکات دینے سے نہ کوئی تجارت غافل کرتی ہے نہ کوئی خرید و فروخت، وہ اس دن سے ڈرتے ہیں جس میں دل اور آنکھیں الٹ جائیں گی تاکہ اللہ ان کو ان کے بہترین کاموں کی جزا دے جو انہوں نے عمل کیے، اور اپنے فضل سے زیادہ بھی دے، کیونکہ انہوں نے صرف فرض پورے نہیں کیے بلکہ اس کو بیوٹیفائی بھی کیا، اور اللہ جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے. یعنی زیادہ رزق کی تلاش میں فرائض سے غفلت نہ برتے، اپنی نماز نہیں چھوڑے، زکات کا دینا نہ بھولے مال کے لالچ میں، اور اللہ کے ذکر کو نہ بھولے. سب سے پہلے اللہ کے ذکر کی بات ہے. یعنی کچھ بھی ہو، کتنے بھی انٹرسٹ کی چیز ہو، لیکن انہیں نہ اللہ کا ذکر بھولتا، نہ نماز کا وقت بھولتا، اور نہ اللہ کے راستے میں دینا بھولتا. جو لوگ ان فرائض کی پابندی کریں گے، ان اہم چیزوں کو ادا کریں گے، اللہ تعالیٰ ان کو ان کا بدلہ بھی دے گا اور زیادہ بھی دے گا. لیکن اگر کوئی شخص ویسے ہی جب جی چاہ صدقہ خیرات کر دیا، جب جی چاہ کوئی کام کر لیا، لیکن زکات نہیں دی پراپر، یا نماز نہیں پڑھی جب ویسے دل چاہ نفل وغیرہ ادا کر لیے، یا رمضان میں یا جمعے کے دن، تو یہ کافی نہیں ہے. کتنی بھی مصروفیت ہو، کتنے بھی آپ بزی ہوں، لیکن ان فرائض کو نہیں چھوڑنا. دیز آر موسٹ امپورٹنٹ چیز، موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ان یور لائف. اور فرائض سے آگے کسی بھی چیز کو امپورٹنس نہیں دینا. اس بارے میں حضرت عائشہ فرماتی ہیں، جب ان سے پوچھا گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں کیا کیا کرتے تھے، تو حضرت عائشہ نے فرمایا کہ آپ گھر کے کام کاج میں مصروف ہوتے، یعنی جب گھر آتے تھے تو ایسے بیٹھے نہیں رہتے تھے، بلکہ کچھ نہ کچھ کرتے تھے، لیکن جب نماز کا وقت ہو جاتا تو نماز کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے تھے، سب کام چھوڑ دیتے تھے. ہم اپنے آپ سے سوال کریں، کیا ہمیں یہ عادت پڑ گئی کہ نماز کا وقت آتے ہی باقی چیزیں چھوڑیں اور نماز کے لیے اٹھ جائیں؟ اگر نہیں تو اس کو ہمیں اپنے ٹارگٹ پہ رکھنا کہ یہ میں نے اپنے اندر لانا ہے، اگر یہ نہیں آئی تو اسلام خوبصورت نہیں ہوا. کبھی کبھی تو ایکسیپشنل صورت ہو جاتی ہے، کوئی مجبوری آ جاتی بیچ میں، کوئی ایسا کام آ جاتا ہے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات غزوات کے موقع پر آگے پیچھے ہو گئی، سفر میں نماز آگے پیچھے ہو جاتی ہے، جمع کرنے کی اجازت ہوتی ہے، قصر پڑھنے کی اجازت ہوتی ہے، لیکن روٹین لائف میں جب آپ اپنی زندگی میں، اپنی جاب میں، اپنے گھر کے کام کاج میں مصروف ہوتے ہیں تو دیکھنا چاہیے کہ اس وقت کیا امپورٹنٹ ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ساری زندگی نمازیں چھوڑ چھوڑ کے جاب کریں، فل ٹائم جاب کریں، اور اس میں آپ پیسے تو خوب بنا لیں لیکن آپ کی اپنی زندگی جو ہے وہ بیکار ہو اللہ کی نظر میں، کہ آپ نے اللہ ہی کا حق ادا نہیں کیا جس کے لیے اس نے آپ کو پیدا کیا تھا، یعنی اس کی عبادت نہیں کی. تو آپ کتنا کچھ بھی بنا لیں گے، آپ کو سکون حاصل نہیں ہوگا، اور جن بچوں کے لیے آپ چھوڑ جائیں گے ان کو اس کی قدر نہیں ہوگی. تو اس لیے فرائض پر کوئی کمپرومائز نہیں، کوئی کمپرومائز نہیں. فرائض کی ادائیگی کے بغیر اسلام خوبصورت نہیں ہوتا. دس از نمبر ون. اور دوسری بات یہ ہے کہ صرف ایسا نہیں کہ اسلام پورا نہیں ہوتا، بلکہ اگر فرائض چھوڑ دیے تو اس پر پکڑ بھی بڑی سخت ہے، اس پر پکڑ بہت سخت ہے. اب اس سلسلے میں آپ دیکھیے کہ سورت مریم میں اللہ سبحانہ وتعالی کیا فرماتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 60 سال بعد، یعنی میرے 60 سال بعد ایسے جانشین پیدا ہوں گے جو نماز کو ضائع کر دیں گے اور اپنی خواہشات کی پیروی کریں گے اور جہنم کے گڑھے میں جا گریں گے. خواہشات کی پیروی کیا ہوتی ہے؟ کہ کبھی نیند، سونے کو اٹھنے کو دل نہیں چاہ رہا، اور اسی طرح کبھی بات چیت، کبھی کوئی مہمان آ گیا ہے، کبھی کہیں جانا ہے، کبھی اور کوئی شغل ملا ہے، کبھی جاب ہے. بعض اوقات ہم صرف دل بہلانے کے لیے ڈرامے وغیرہ دیکھتے رہتے ہیں اور اپنا وقت پاس کرتے رہتے ہیں. اب کیا ہوتا ہے،
اچھا ذرا یہ ذرا یہاں سے دیکھ لوں ابھی یہ سے. اور نماز اس میں اگر پڑھتے بھی ہیں تو کیسے پڑھتے ہیں؟ جو کمرشل بریک آتی ہے اس میں جا کے جلدی سے دو ٹکرے مار لی اور اس میں اللہ کو کچھ بھی یاد نہ کیا, صرف ڈیوٹی پوری کر کے آگئے. کیا اللہ تعالیٰ دیکھتے نہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ اپنی مرضی کی چیز دیکھنے کے لیے, اپنی خواہش کے لیے تو ہم نے سارا احسن وقت لگا دیا, اور جب اللہ کی عبادت کی باری آئی تو بس ٹال مٹول کر کے آگئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی مثال ہے, کانا یذکر اللہ فی کل احیان, ہر وقت آپ اللہ کا ذکر کر رہے ہوتے تھے, کچھ بھی کر رہے ہوتے. ضروری میں آپ دیکھیے کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں ہیں, جیسے صبح شام کی ہیں, اور اس کے علاوہ جیسے فرض نمازوں کے علاوہ تسبیحات ہیں, اور جیسے ہر موقع کی دعا ہے, جیسے گھر میں داخل ہو رہے ہیں, گھر سے نکل رہے ہیں, گاڑی میں بیٹھ رہے ہیں, گاڑی سے نکل رہے ہیں, ٹوائلٹ کے اندر جا رہے ہیں, اس سے پہلے باہر نکل کے آپ پڑھتے ہیں, وضو سے پہلے پڑھتے ہیں, وضو کے درمیان کی کوئی دعائیں نہیں ہیں اس طرح, اس کے بعد کی ہیں, پھر نماز تو خود دعا ہے, پھر نماز کے بعد کی ہے, پھر کھانا کھانے سے پہلے, کھانا کھانے کے بعد ہے, ٹھیک ہے, چھینک آنے پر ہے, سونے پر ہے, سو کر اٹھنے پر ہے. جی ہاں, یہ ضروری چیزیں جی, کیونکہ ان الصلاۃ کانت للمؤمنین کتابا موقوتا. دیکھیے جن چیزوں کا حساب ہونا ہے نا, اس میں سب سے پہلے نماز ہے کہ وقت پر پڑھی یا نہیں پڑھی. ٹھیک, تو اسی کے بارے میں وہ آیت فخلف من بعدہم خلف اداعوا الصلاۃ, آیت 59 سورۃ مریم. ایسا ہے کہ ویسے تو انسان زبانی بھی بتا دیتا ہے, لیکن سم ٹائم اس آیت کو سننے سے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. بعد ایسے جانشین پیدا ہوں گے جو نماز کو ضائع کر دیں گے اور اپنی خواہشات کی پیروی کریں گے اور جہنم کے گڑھے میں جا پڑیں گے. الا مگر من تابا, جس نے توبہ کر لی, یعنی اس روش سے باز آ گیا, وآمنا, اور ایمان لایا, وعمل صالحا, اور نیک عمل کیے, فاولئک یدخلون الجنت, تو ایسے لوگ جنت میں داخل ہوں گے, ولا یظلمون شیئا, اور ان پر کچھ بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. جنات عدن اللتی وعد الرحمن عباده, جنت عدن جس کا وعدہ رحمان نے اپنے بندوں سے کیا ہے, بالغیب غائبانہ طور پر, انہ کان وعده مأتیا, بے شک اس کا وعدہ پورا ہو کے رہنے والا ہے. کیسی ہے وہ جگہ؟ لا یسمعون فیہا لغواً, جس میں وہ کوئی لغو فضول بیکار بات نہیں سنیں گے, الا سلاما, مگر سلامتی, ولہم رزقہم فیہا بکرتم وعشیا, اور ان کے لیے اس میں رزق ہوگا, کھانے کی چیزیں ہوں گی صبح و شام. تلک الجنۃ اللتی نورث من عبادنا من کان تقیا, یہ جنت ہم اپنے بندوں میں سے ان کو ان کا وارث بنائیں گے, اس جنت کا جو ڈرنے والا ہوگا, جو اللہ سے ڈر کے زندگی بسر کرے گا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اللہ کے ڈر سے ان چیزوں کو چھوڑ دیں جو اس کو ناپسند ہے, وہ اختیار کریں جو اس نے ہم سے چاہیے, جو ہم پر فرض ہے, کیونکہ فرض چھوڑنے پر وعید ہے. پھر اسی طرح فرض کے بعد جو غیر مفید چیزیں ہیں, جو بینیفیشل نہیں ہیں, ان امپورٹنٹ ہیں, ان میں سب سے اہم حرام چیزیں, حرام چیزوں کو چھوڑنا. کیونکہ یہاں اس حدیث میں کیا کہا گیا, ترکہ ما لا یعنی, وہ چھوڑ دے جس کا فائدہ نہیں. تو کس کا فائدہ نہیں؟ نمبر ایک ٹاپ آف دا لسٹ, حرام چیزیں, حرام کا فائدہ نہیں. پھر اس کے بعد مکروہ, کبیرہ گناہ, صغیرہ گناہ, یہ سب چیزیں چھوڑنا انسان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. جو شخص ایسا کر لیتا ہے وہ سلامتی اختیار کر لیتا ہے. تو اگر کوئی شخص کچھ نیکی کے کام کرے اور کچھ برے کام کرے تو اس کے اسلام کی تصویر جو ہے وہ خوبصورت نہیں رہتی. کیونکہ بعض اوقات بہت سا اچھا کام کرنے کے بعد اگر انسان ایک غلط کام مستقل طور پر کر رہا ہے, مثلا غیبت کرتا چلا جا رہا ہے, یا جھوٹ بول رہا ہے, یا دوسروں کو دھوکا دے رہا ہے, یا کوئی اور اس طرح کی چیز ہے, یا فضول باتیں کر کے اپنے دل کو سخت بنا رہا ہے, تو اس سے کیا ہوگا؟ وہ کیے کرائے پہ پانی پھر جائے. مثلا کوئی مثال دیں گے آپ کہ آپ نے بہت محنت سے کھانا پکایا, لیکن اینڈ میں جب آپ نے دم پہ رکھا ہوا تھا, آپ کو 10 منٹ کے بعد چولہا بند کرنا تھا, لیکن آپ نے وہ نہیں کیا, کیا ہوگا؟ جل جائے.
اور ہو سکتا ہے کہ وہ ایسا جلے کہ وہ سارے کھانے کے اندر اس کی بسانت آ جائے. تو اب آپ دیکھیں کہ آپ نے گھنٹے لگا کے ایک چیز بنائی اور 10 منٹ کی غفلت سے سب کچھ خراب کر لیا. تو بعض لوگ اپنے فرائض ادا کر رہے ہوتے ہیں لیکن اس کے ساتھ کچھ ایسے حرام کام کر رہے ہوتے ہیں یا ایسے شک والے کام کر رہے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے فرض بھی صاف کر دیتے ہیں, وہ کیا کرایا بھی برباد کر دیتے ہیں. اب اسے جیسے ڈرامے کی بات ہوئی, تو اب آپ دیکھیے کہ جو ہی آپ ٹیلی ویژن کھولتے ہیں تو بعض اوقات ایسے سین نظر آتے ہیں کہ جن کو دیکھ کے آپ کی آنکھیں یقیناً گنہگار ہوتی, جن کو سن کے آپ کے کان یقیناً گنہگار ہوتے ہیں, اور اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. کتنی دفعہ ہم آنکھیں بند کریں گے پھر کھولیں گے, پھر بند کریں گے پھر کھولیں گے, یہ دیکھنا یہ نہیں دیکھنا, یہ ایسی کیا مجبوری ہے؟ کوئی اچھی کتابیں پڑھ لیں, بس عادت ہے نا, یہ سارے کام کاج کر لیے اب اور کچھ کرنے کو نہیں, نماز بھی ادھر ادھر کر کے پڑھ لی, اب بیٹھ کے تو بس ریلیکس کر رہے ہیں. کبھی سوچیں کہ ہمارا ٹیسٹ کیا بن گیا, کس چیز سے ریلیکس کر رہے ہیں, جھوٹی کہانیوں سے؟ اب بعض اوقات وہ کہانیاں بالکل جھوٹی ہوتی ہیں یا اس میں کچھ نہ کچھ جھوٹ کی امیزش ضرور ہوتی, تو اس کا ہم نے ٹیسٹ ڈیولپ کر لیا. جیسے بچے جنک کا ٹیسٹ ڈیولپ کر لیتے ہیں نا, بسکٹ کھا لی, ٹافی کھا لی ادھر ادھر, تو پھر ان کا کھانا ان کے لیے کتنا مشکل ہوتا ہے. ہمارا نفس اسی طرح ایسی چیزوں کا عادی ہو گیا کہ ہمارے لیے اب کوئی سنجیدہ بات سننا, اچھی بات سننا, کوئی دین کی بات سننا, وہ ہمارے نفس میں بڑی بھاری ہوتی ہے. دیکھیں چند دنوں میں یہ سب کچھ ہو نہیں سکتا. اس وقت اگر امپورٹنٹ چیز جو ہے اس کو آپ سمجھ لیں, زندگی کو مینج کرنا سکھا رہی ہوں ایک طرح سے, جب یہ مینج ہو جائے گی تو انشاءاللہ آپ فائدے کی چیز بھی کر لیں گے. سفر اور گھر میں فرق ہے. وہ جو آپ ظہر اور دو ظہر اور عصر ملا کے پڑھنے کی بات کر رہے ہیں وہ سفر کے لیے, ٹھیک ہے, یہ حج کے موقع پر ہے, گھر میں نہیں ہے. رائٹ, جواب مل گیا آپ ہاں یا نہ کر دینا, جو کچھ بھی ہے جو کچھ بھی ہے, الا ایک آپریشن ہے جس میں مریض مرنے والا ہے یا آپ بیچ میں نہیں چھوڑ سکتے, وہ ایک حقیقی عذر ہے کیونکہ جان بچانے کا معاملہ ہے, لیکن ان سب کا تو معاملہ نہیں ہے نا اس وقت, وہ تو ایکسیپشنل صورت ہے. جی, اب ایک شخص جس نے روز ڈیوٹی کرنی ہے وہ اپنے ڈیوٹی ٹائم پر اپنے جب جاب لے رہا ہو اسی وقت بات کر لے کہ جی یہ میرا فرض ہے, یعنی مجھے پورا کرنا ہے, مجھے اس ٹائم کی بریک چاہیے کہ جو ٹائم آپ میری باقی بریک میں سے لے لیں, کہیں نہ کہیں ایڈجسٹمنٹ کی جا سکتی. اصل چیز یہی ہے کہ ہماری زندگی میں موسٹ امپورٹنٹ کیا ہے, موسٹ امپورٹنٹ کیا ہے. اور پھر بعض اوقات جاب بھی ہماری ضرورت نہیں ہوتی, اس کے بغیر بھی ہم کام چلا سکتے ہیں, وہ ہم صرف وہ بھی اس لیے کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں عادت پڑ گئی ہے اور ہمیں مزہ آتا ہے کہ ہمارے پاس ایکسٹرا پیسے ہوں, وہ دیٹ از ناٹ اے نیڈ. اس کے بغیر بھی ہم ایک منیمم زندگی بسر کر سکتے ہیں, لیکن ہم کیا ایسا حوالہ میں لے کر جائیں گے اللہ تعالیٰ کے پاس کہ جس میں ہر روز نماز لیٹ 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 لیٹ, ہر روز کی کتاب الٹی جائے قیامت کے دن, اور فرض ہی نہیں ہے. جیسے آپ کی ڈیوٹی پر کچھ چیزیں آپ کی ڈیوٹی کا حصہ ہوتی ہیں, اگر ڈیلی آپ اس میں کوتاہی کر رہے ہیں تو دس از ناٹ رائٹ. کبھی تو ایکسیپشنل صورت ہو سکتی ہے لیکن ہر روز کی نہیں ہو سکتی. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے وہ کام کرنا جن میں فائدہ ہو, فائدہ دینے والے کام. فائدہ دینے والے کام کون سے ہیں؟ اب نماز وغیرہ کے علاوہ, نماز تو فرض ہے, یعنی جیسے میں نے عرض کیا نا کہ فائدہ دینے والے کاموں میں سب سے اہم فرائض ہیں, چھوڑنے والے کاموں میں سب سے اہم حرام کام ہے, ٹھیک ہے. اب اس کے بعد کیٹیگری نمبر 1 تو گزر گئی فرائض کی, اب نمبر 2 وہ چیزیں جو ہمیں زندگی میں فائدہ دیتی ہیں. مثلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی ہے, اللہم انی اسألوک علما نافعا, اے اللہ میں تجھ سے فائدہ مند علم کا سوال کرتا ہوں, وہ علم جس سے مجھے فائدہ ہو. اب دیکھیے کہ بعض اوقات ہمارے بچے یونیورسٹی ڈگری کر رہے تھے, 4-4 سال لگاتے ہیں اور کبھی اس سے بھی زیادہ, لیکن اس کے بعد کبھی اس فیلڈ میں کوئی کام نہیں کرتے. ہو سکتا ہے آپ لیڈیز میں سے بھی کچھ نے زندگی کے جوانی کے 4-6 سال دن رات ایک کر کے, نمازیں بھی چھوڑ, اس کو چھوڑ, اس کو چھوڑ, گھر والوں کو چھوڑ, کیا کچھ نہیں پڑا, اور اس کے بعد اس سب کو بلا دیا, کچھ فائدہ نہیں اٹھایا.
اس علم کو استعمال ہی نہیں کیا، نہ اس کو آگے کنٹینیو کیا. بعض وقت لوگ میڈیکل کی ڈگری لے لیتے ہیں، ڈاکٹر بن جاتے ہیں، ایم بی بی ایس کر لیتے ہیں، اور ڈگریاں کر لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد پھر کیا کرتے ہیں؟ صرف ڈگری لے لیتے ہیں، نام کے ساتھ لگا لیتے ہیں ڈاکٹر، اور پھر گھر بیٹھ جاتے ہیں، پلٹ کے نہیں کھولتے اس کسی چیز کو، نہ کسی کو کوئی فائدہ پہنچاتے. تو کچھ بھی کرتے وقت یہ ضرور سوچئے کہ جو کچھ میں اس وقت کر رہا ہوں اس کا مقصد کیا ہے، کیا یہ علم جو میں حاصل کر رہا ہوں یہ میرے لیے فائدہ مند ہے. ویسے اس وقت بھی آپ کی چوائس ہے، آپ کو کوئی زبردستی یہاں نہیں لایا. اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کو اس علم سے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا تو آپ چھوڑ کے جا سکتے ہیں، کہ یہ بھی وقت آپ کی زندگی میں قیمتی. تو کوئی بھی کام، کسی بھی جگہ آپ جاتے ہیں، کسی شادی میں، پارٹی میں، تو اس میں یہ نہیں کہ انلمیٹڈ ٹائم کے لیے بس چلے جائیں اور دن گزارتے رہیں بیٹھ بیٹھ کے. ہر چیز کی ایک حد ہونی چاہیے، اور یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ اس میں میری آخرت کا کیا فائدہ ہے. بعض اوقات ہم صرف فار دی سیک آف ادرز بیٹھے رہتے ہیں کہ وہ کیا کہیں گے کہ بیٹھے نہیں. مثلا ہمارے یہاں تعزیت جو ہے، کوئی فوت ہو جائے تو اس کے بعد کیا کرتے ہیں؟ دنوں بھر بیٹھے رہتے ہیں، روز بیٹھ جاتے ہیں، جا کے گھنٹوں بیٹھے رہتے ہیں، حالانکہ اس بیٹھنے کا کوئی مقصد نہیں، نہ ہم ان کو فائدہ دے رہے ہوتے ہیں، نہ بلکہ الٹا ان میں بوجھ بنے ہوئے ہوتے ہیں کہ وہ ہماری خدمت میں لگ جاتے ہیں بےچارے. کہ جن کے اوپر غم کا پہاڑ ٹوٹا، کچھ دن وہ ہاسپٹل میں مریض کے ساتھ تھے، ان کی نیند ڈسٹرب ہے، تھکے ہوئے ہیں، پھر وہ فوت ہو گیا تو جسمانی صدمے کے ساتھ اب روحانی اور جذباتی صدمہ بھی ہے. اوپر سے بعض اوقات اگر کسی کا ہسبینڈ فوت ہو جائے یا کوئی ایسا کہ مال کا بھی مسئلہ پڑ جائے، تو اب یہ کلچر کیا ہے کہ جا کے بیٹھ جاؤ دوسرے کے گھر، ادھر چائے، کھانا پینا، نہ گھر والوں کو آرام، نہ ان کو ہماری کسی وجود سے فائدہ یا سکون، بلکہ وہ بےچارے انتظار کر رہے تھے کہ کس وقت یہ یہاں سے جائیں تاکہ ہم بھی کوئی اور ضروری کام کریں. یہ رسم و رواج جو ہم نے خود ہی بنا رکھے ہیں، جن میں نہ میت کے پیچھے والوں کا فائدہ نہ ہمارا اپنا کوئی فائدہ، بس صرف ایک رسم دنیا کی خاطر ہم بیٹھے رہتے ہیں، تو اس پر بھی ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے کہ میں اگر کسی کے گھر میں گئی تو میں کیا فائدہ پہنچا رہی ہوں، یا ان کی کسی بات سے مجھے کیا فائدہ ہو رہا ہے، اور اگر نہیں ہو رہا تو اس قسم کی غیر ضروری سوشلائزنگ جو ہے یہ ختم کر دینی چاہیے. تو فرائض کے بعد وہ کام جن میں فائدہ ہے، ان میں سب سے پہلے علم نافع، بلکہ علم حاصل کرنا بذات خود ایک فریضہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ سے علم نافع کا سوال کرو اور اللہ کی پناہ مانگو، یعنی اللہ سے پناہ طلب کرو، یا اللہ تو اپنی حفاظت میں رکھ ہمیں اس علم سے جس کا کوئی فائدہ نہ ہو، یعنی بیکار باتوں کا. اب اس میں آپ دیکھیے کہ مثلا آپ کچھ بھی سیکھ رہے ہیں تو دیکھیے اس سے آپ کو کیا فائدہ ہوگا، آپ کے مقصد میں کتنا فائدہ مند ہوگا، اور اگر کوئی فائدہ نہیں تو اس کو چھوڑ دینے میں ہی فائدہ ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ فائدہ دو طرح کا ہو سکتا نا، ایک آپ کی آخرت میں فائدہ، ایک آپ کی دنیا میں فائدہ. دنیا میں رہنے کے لیے بھی انسان کو کچھ علم، کچھ ہنر، کچھ چیزیں چاہیے ہوتی ہیں. اگر آپ کوئی ایسی سکل سیکھ رہے ہیں جس سے آپ دنیا میں کچھ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، رزق حلال کما سکتے ہیں، تو کوئی بات نہیں، آپ ضرور کمائیے. تو ایسی چیزیں سیکھیں کہ جس سے فائدہ ہو. ابو برزہ کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کوئی ایسی چیز سکھا دے جس کے ذریعے مجھے نفع حاصل ہو، جس کے ذریعے مجھے نفع حاصل ہو. آپ نے فرمایا، مسلمانوں کے راستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹا دیا کرو. کتنی خوبصورت بات! انہوں نے سوچا کہ پتہ نہیں کتنا بڑا کوئی فلسفہ، کوئی بڑا بھاری کام ہوگا. تو فائدے والا کام کون سا ہے؟ کوئی نہیں دیکھ رہا، مگر آپ دیکھ رہے ہیں راستے میں کرسی آ رہی ہے اور اس سے لوگ ٹکرا رہے ہیں، تو تکلیف دینے والی چیز ہے نا، اس کو ہٹا دینا چاہیے. بعض لوگ راستے میں ایسے بیکار کھڑے ہو جاتے ہیں اور لوگوں کا راستہ بلاک کر دیتے ہیں، بعض لوگ غلط جگہ پارکنگ کر دیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ دوسروں کو تکلیف دے رہی. ہمیں اتنا وجیلنٹ ہونا چاہیے، اتنا کانشس ہونا چاہیے کہ ایسی ساری چیزیں جو دوسروں کو نقصان دے، تکلیف دے، وہ ہم خود ہی ہٹائیں، کہ یہ یہاں نہیں ہونا چاہیے، یا اس کو کہہ دیں جس نے وہاں رکھی ہے کہ وہ وہاں سے ہٹا لے، اور اس کو مائنڈ بھی نہیں کرنا چاہیے. ابو بکر صدیق سے روایت ہے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ مجھے ایسی دعا سکھا دے جسے میں اپنی نماز میں مانگا کروں. تو آپ نے ان کو کیا دعا سکھائی تھی، یاد ہے کسی؟
اللهم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. ٹھیک ہے, تو یہ دعا کہاں پڑھتے ہیں, کوئی بتائے گا آپ میں سے کس جگہ پڑھتے ہیں؟ تشہد کے بعد, درود شریف کے بعد. اس کو بھی یاد کر لیجیے, بہت ہی عمدہ دعا ہے. اسی طرح بعض اوقات عبادت کے کام ہوتے ہیں لیکن اس سے ہمیں کچھ اور طرح کا نقصان ہو رہا ہوتا ہے, جیسے نوافل وغیرہ کے کام ہیں. تو نفل کیا ہے, وہ بھی ایکسٹرا ہے نا. ہم رات کی عبادت اچھی چیز ہے, نفلی روزہ فائدے کی چیز ہے, لیکن اگر کوئی شخص اتنے نفل پڑھنے شروع کر دیتا ہے کہ جس سے وہ بالکل آرام نہیں کرتا اور اس کی وجہ سے وہ صبح فجر کی نماز ہی قضا کر بیٹھتا ہے, یعنی رات بھر اس نے نفلیں پڑھی اور رات کے آخری حصے میں سو گیا اور فرض قضا کر, تو یہ بھی فائدے کی چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے, یعنی نوافل میں بھی اعتدال, اچھے کاموں میں بھی اتنا اعتدال کہ دوسرا کام متاثر نہ ہو جائے. اور یہ بڑا اہم نقطہ ہے سیکھنے کا. مثلا وہ کون سا کام ہو سکتا ہے جو بظاہر عبادت یا نیکی کی کیٹیگری میں آتا ہے لیکن اس سے دوسری چیز متاثر ہو جاتی ہے, اس کو کس طرح آپ ریگولر کریں گے یا کس طرح اس کو ایک حد کے اندر لائیں گے. مثال کے طور پر مثلا ایگزام کی تیاری میں آپ پوری رات جاگے اور صبح نماز گئی اور پھر جب کلاس میں بیٹھے تو سونے لگ گئے اور اس وقت وہ تو دماغ سے ہی اڑ گیا کیونکہ آپ نے ریسٹ ہی نہیں لیا ہوا تھا. اب ایک طرف تو آپ نے اتنا زیادہ پڑھا اور دوسری طرف جہاں ضرورت تھی وہاں آپ کو آئی کچھ نہ, کیا فائدہ؟ تو اس کو بھی آپ کو کیا کرنا ہے, اعتدال میں لانا ہے, اس حد سے آگے نہیں کرنا ورنہ وہ فائدہ مند نہیں رہے گا. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا, کیا مجھے خبر نہیں دی گئی, مجھے پتا چلا ہے کہ تم رات بھر قیام کرتے رہتے ہو, پوری رات کھڑے رہتے ہو اور دن کو روزہ رکھ لیتے ہو. تو میں نے عرض کیا جی ہاں میں ایسا ہی کرتا ہوں. صحابہ کا شوق عبادت دیکھیے آپ. آپ نے فرمایا جب تم اس طرح کرو گے تو تمہاری آنکھیں خراب ہو جائیں گی, تمہارا نفس کمزور ہو جائے گا, تمہاری آنکھوں کا بھی تم پر حق ہے اور تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے اور تمہارے گھر والوں کا بھی تم پر حق ہے. یعنی پوری رات عبادت مت کرو. خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات جاگتے نہیں تھے, پوری رات نہیں جاگتے تھے, ہمیشہ روزے سے نہیں ہوتے تھے, روزہ رکھتے بھی تھے اور نہیں بھی رکھتے تھے. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے جب ایک کام میں لگتے ہیں تو باقی سب کام بھول جاتے ہیں, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح فائدہ مند علوم میں سے کون سا علم ہے؟ مثلا طب کا علم, طب یعنی ڈاکٹر بننا. مثلا شفا سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لائے تو میں حضرت حفصہ کے پاس تھی, ان کی اہلیہ, تو آپ نے مجھ سے فرمایا کہ یہ دم حفصہ کو بھی سکھا دو جیسے تم نے انہیں کتابت سکھائی تھی, لکھنا سکھایا تو اب ان کو یہ دم کرنا بھی سکھا دو. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ اگر کوئی بیمار ہو اور آپ اس کو دم کر سکیں یا آپ اس کو کوئی دوا دے سکیں تو یہ فائدہ مند دل میں. ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ ڈاکٹر بن چکے اور اس کے بعد آپ ایک جاب کرتے ہیں اور جاب پر ایک اور جاب کرتے ہیں اور نہ دن دیکھتے ہیں نہ رات دیکھتے ہیں نہ نماز دیکھتے ہیں نہ روزہ دیکھتے ہیں اور صرف پیسوں کی خاطر آپ کیے چلے جا رہے ہیں, تو اب آپ کی نیت فائدہ پہنچانا نہیں, اب آپ کی نیت زیادہ مال کمانا ہو گیا, اب یہاں خرابی آ جائے گی. تو اس میں اس حصے کو کٹ ڈاؤن کرنا ہے کہ جہاں اللہ تعالیٰ کے حقوق بھی متاثر نہ ہو اور گھر والوں کے بھی نہ ہو. مال میں فائدے کیا کام کر سکتے ہیں, لیکن کوئی بھی کام کرتے وقت نماز نہ قضا ہو یا وہ لیٹ نہ ہو, کیونکہ ہوتا پتہ کیا ہے, ایک کام بہت ہی اچھا ہوتا ہے کیونکہ یہ بہت ہی اچھا آرٹ ہے جو حضرت حفصہ کو حضرت شفا نے لکھنا سکھایا تھا, اور اسلامک آرٹ جو ہے اسلامک کیلیگرافی, اور اللہ نے بعض لوگوں کو بہت زبردست ٹیلنٹ دیا ہوتا ہے, اور جو لوگ ویژول ہوتے ہیں وہ جب کسی اچھی لکھی ہوئی آیت کو پڑھتے ہیں تو ایک دم ان کے دل میں اتر جاتی ہے. تو نہیں, مقصد تو نیت ہے نا کہ اس میں آپ اس لیے لکھ رہے ہیں تاکہ دوسرا پڑھے تو اس کو اسلام سے ان باتوں سے محبت ہو, کیونکہ جس چیز کو آپ جتنے اچھی طرح پریزنٹ کریں گے جتنی خوبصورتی کے ساتھ وہ لکھی ہوئی ہوگی تو وہ بھی انسان کی ایک ضرورت ہوتی ہے. اللہ نے کتنا حسن پیدا کیا کائنات کے اندر. حدیث میں آتا ہے ان اللہ جمیل یحب الجمال,
اللہ تعالیٰ خوبصورت ہے، خوبصورتی کو پسند کرتا ہے، تو اگر اس کے کلام کو ہم خوبصورت انداز میں لکھتے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. ہاں یہ صرف یہ کہ اس میں ایسا آرٹ کہ پڑھا ہی نہ جائے لکھا کیا ہے، تو یہ ٹھیک نہیں. میسج کلیئر ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. پھر اس میں آپ دیکھیے کہ مال میں کیا فائدے کی چیز ہے کہ انسان حلال طریقے سے اس کو کمائے اور پھر اللہ کے راستے میں خرچ کرے، یہ تو پسندیدہ ہے. لیکن اگر حرام رستے سے کما رہا ہے اور صرف اپنے لیے جمع کر رہا ہے تو یہ ناپسندیدہ ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. پھر عزت کی بات ہے، عزت، اپنی آبرو عزت. ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے مالوں سے اپنی عزتوں کا دفاع کرو، اپنے مال سے عزت کی حفاظت کرو. انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم اپنی عزتوں کو مال کے ذریعے کیسے بچائیں؟ آپ نے فرمایا شاعر کو اور ان آدمیوں کو مال دیا جائے کہ جن کی زبانوں سے تمہیں اپنی عزت کا ڈر ہو. یعنی خاندان کے اندر ایسے لوگ ہیں کہ جو آپ کے بارے میں کچھ نہ کچھ برا بھلا کہتے ہی رہتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو چپ کرانے کے لیے بھی کچھ نہ کچھ اگر آپ دیے جاتے ہیں تو یہ بھی مال کو صحیح جگہ پر خرچ کرنا ہے. آپ نے دیکھا کہ آپ کے غریب رشتہ دار ہوتے ہیں، آپ ان کی مدد کرتے ہیں اور کبھی نہیں بھی کرتے، جب کرتے ہیں تو وہ خوش رہتے ہیں، اگر نہ کریں تو کیا کرتے ہیں. بعض اوقات آپ کے بارے میں، آپ کے بچوں کے بارے میں غلط قسم کی باتیں کرتے ہیں، کبھی بد دعائیں بھی دینے لگتے ہیں، تو ایسی صورت میں انسان ایسی جگہوں پر بھی اگر مال لگاتا ہے تو یہ بھی اہم کاموں میں سے ہے. اگر یہ دینا تو اللہ کی محبت پہ چاہیے، لیکن جیسے سورت بنی اسرائیل میں آتا نا کہ کبھی نہیں بھی دینے کو ہوتا تو آسان طریقے سے کیا کرو، اعراض کرو. یہاں یہ مراد نہیں ہے اس سے، یعنی ایک اپنی غلطی کو صرف کور کرنے کے لیے. بعض اوقات آپ کی اپنی غلطی نہیں ہوتی، لیکن دوسرا صرف اس وجہ سے کہ اس کو آپ کے مال میں سے حصہ نہیں مل رہا ہوتا وہ آپ کے خلاف ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس جگہ پر یعنی آپ کے بخل کی وجہ سے بعض اوقات دوسرے کو باتیں کرنے کا موقع مل جاتا ہے، تو اب جو بخل ہے اس کو دور کرنا چاہیے اور اس جگہ پر خرچ کر لینا چاہیے. یہاں رشوت دینا مقصد نہیں ہے. سورۃ الفرقان آیت 72 میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین لا یشہدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما، جو لوگ جھوٹ میں شریک نہیں ہوتے اور جب بیہودہ کام کے پاس سے گزرتے ہیں تو باعزت طریقے سے گزر جاتے ہیں، یعنی اس میں ہاتھ نہیں ڈالتے کہ بے وجہ خامخواہ کی لڑائی چھیڑ لیں، بلکہ اپنے اخلاق کے ساتھ وہاں سے نگاہیں اوجھل کر کے گزر جاتے ہیں. ایک اور جگہ پر آتا ہے سورۃ القصص آیت 55 میں وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَا نَبْتَغِي الْجَاهِلِينَ. جب وہ لغ بات سنتے ہیں، بیکار بےہودہ باتیں سنتے ہیں، تو اس سے کنارہ کرتے ہیں، یعنی ان کا جواب نہیں دیتے اور کہتے ہیں کہ ہمارے لیے ہمارے اعمال، تمہارے لیے تمہارے اعمال. کیا کہتے ہیں؟ ہمارے لیے ہمارے اعمال، تمہارے لیے تمہارے اعمال، سلام ہے تم پر، ہم جاہلوں کو نہیں چاہتے، یعنی جاہلوں کے ساتھ بحث مباحثہ نہیں کرتے. تو ہم بات یہ کر رہے تھے کہ انسان کا بے فائدہ چیزوں کو چھوڑ دینا اور اس چیز کو چھوڑ دینا جس کے ساتھ اس کے معاملات، عبادات اور ضروریات کا تعلق نہ ہو، یہ انسان کے اسلام کی اچھائی ہے، خوبصورتی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کی کیا وجہ ہے کہ اسلام نے اس پر کیوں زور دیا ہے؟ بات یہ ہے کہ ہماری زندگی بہت محدود زندگی ہے، ہمیں جو کچھ کرنا ہے اپنی آخرت کے لیے، ہمیشہ زندہ رہنے کے لیے اور ہمیشہ کی زندگی کی اچھائیوں کے لیے، وہ آج ہمیں کرنا ہے، اس زندگی میں کرنا ہے. اگر ہم نے اس وقت کو صحیح طور پر استعمال نہ کیا تو ہمارا نقصان ہو سکتا ہے. عقل مند وہ ہے جو اپنی قیمتی چیز کو سب سے بہترین چیز میں صرف کرے. مثلاً اگر مال آپ کے نزدیک بہت قیمتی ہے اور آپ اس کو کہیں گما رہے ہیں، ادھر ادھر پھینک رہے ہیں یا اس کو صحیح جگہ نہیں لگا رہے، تو اس میں آپ کو نقصان ہوگا. اسی طرح آپ کا وقت ہے، آپ کی صحت ہے، آپ کے دن کے اوقات ہیں، تو ان سب چیزوں سے بہترین طریقے کا نفع اٹھائیے. قرآن مجید میں سورۃ المؤمنون کے شروع میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں قد افلح المؤمنون،
یقیناً فلاح پا گئے مومن، کامیاب ہو گئے مومن، الذین وہ لوگ جو، ہم فی صلاتہم خاشعون، اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں، والذین ہم عن اللغو معرضون، وہ جو لغو سے اعراض برتتے ہیں، لغو سے پرہیز کرتے ہیں، لغو فضول بیکار بے فائدہ چیزوں سے بچتے ہیں، والذین ہم للزکات فاعلون، وہ لوگ جو زکات کے طریقے پر چلنے والے ہیں، یعنی تزکیہ کرنے والے ہیں یا زکات دینے والے ہیں، والذین ہم لفروجہم حافظون، وہ لوگ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم، مگر ان کی بیویاں اور جو دائیں ہاتھ ان کے مالک ہیں، فانہم غیر ملومین، تو بے شک وہ ملامت نہیں کیے گئے، فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون، جو اس کے علاوہ کچھ اور چاہے گا تو وہی حد سے بڑھنے والے ہیں، والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون، اور وہ لوگ جو اپنی امانتوں اور اپنے عہد کی نگہداشت کرنے والے ہیں، والذین هم على صلواتهم يحافظون، اور وہ لوگ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، اولئك هم الوارثون، یہی لوگ دراصل وارث ہیں، الذین يرثون الفردوس، جو ورثے میں فردوس پائیں گے یعنی جنت الفردوس میں جائیں گے، ہم فیہا خالدون، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جو لوگ لغو سے بچتے ہیں، بے فائدہ اور بیکار چیزوں سے بچنے والے ہیں، وہ دراصل جنت الفردوس پانے والے ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ جنت الفردوس کے وارث بنے تو اپنی زندگی اور اپنے وقت کو بہت مفید کاموں میں استعمال کرنا ہوگا، غیر ضروری اور بیکار قسم کی چیزوں اور مشغلوں سے بچنا ہوگا کہ جن کا ہماری آخرت میں کوئی فائدہ نہیں۔ ویسے کوئی بھی کام آپ کرنے لگیں تو ضرور سوچیں کہ اس چیز کا میری دنیا اور میری آخرت میں کیا فائدہ ہے، اور اگر آپ کہیں کہ آخرت میں تو نہیں مگر دنیا میں ہے، تو اس وقت آپ یہ سوچیں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ دنیا میں تو ہے مگر اس کا آخرت میں کوئی فائدہ نہ ہو، کیونکہ بعض اوقات کچھ کام ہمیں دنیا کے بڑے فائدے کے لگتے ہیں لیکن وہ آخرت کے لیے بڑے نقصان دہ ہیں۔ تو کوئی کام ایسا کہ جو آخرت میں نقصان دہ اور دنیا کا فائدہ ہو تو اس کو بھی چھوڑنے کی ضرورت ہے۔ تو اصل فائدے کی چیز وہی ہے جو دنیا کے علاوہ آخرت میں بھی فائدہ دے، اور اصل نقصان کی چیز وہ ہے جو آخرت کے نقصان کے علاوہ دنیا میں بھی نقصان دینے والی ہو۔ اب آپ دیکھیے کہ یہاں پر صرف حرام چیزوں سے بچنے کے لیے نہیں کہا جا رہا بلکہ ان چیزوں کے لیے بھی کہ جو فائدے کی نہیں۔ اب مثلاً کون سی چیز بے فائدہ ہے؟ دوسروں کی ذات میں، دوسروں کی زندگی میں غیر ضروری طور پر انٹرفیئرنس کرنا، خواہ مخواہ ان کی زندگی میں دخل اندازی کرنا۔ بعض اوقات ہم یہ سوچ کے کرتے ہیں کیونکہ یہ تو میرے بچے ہیں اس لیے مجھے تو ان کی زندگی کے اندر ہر بات مجھے پتا ہونی چاہیے، یا مجھے تو حق حاصل ہے کہ میں ان کو جو چاہوں کہوں۔ تو ایسا نہیں ہے۔ اب مثال کے طور پر آپ دیکھیے کہ اگر مثلا ایک ماں اپنی بیٹی کے گھر جاتی تو دیکھتی ہے کہ بچی کا گھر ذرا معمولی سا ہے اور اس کو وہ راحت اور آرام حاصل نہیں جو اس کو ماں باپ کے گھر تھی، تو ماں کا طرز عمل کیا ہوتا ہے؟ عام طور پر آپ میں سے بھی کئی ایک مائیں بیٹھی ہوئی، اب آپ دیکھیں کہ بعض اوقات وہ صرف دیکھ کے نہیں بلکہ سوال پوچھتی، اچھا یہ بتاؤ ہر مہینے تمہارا میاں کیا دیتا ہے تمہیں، تمہارا جیب خرچ کتنا ہے، تم لوگوں نے ہالیڈیز پہ کب جانا ہے، تم لوگوں نے اس چیز کا کیا سوچا ہے کہ بچے کو کہاں داخل کرانا ہے، کس یونیورسٹی میں بھیجنا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اب ان سب باتوں کا جواب بعض اوقات بیوی کے پاس نہیں ہوتا، بیٹی کے پاس نہیں ہوتا کہ وہ ماں کو کچھ بتا سکے، کیونکہ وہ گھر کے راز ہوتے ہیں بعض اوقات، اور میاں بیوی کے درمیان سیٹلمنٹ ہوئی بھی ہوتی۔ مثلا اگر کسی سال ہسبینڈ ہالیڈیز پہ نہیں لے کے جا رہا تو اس کی کوئی وجہ ہوتی ہے، انہوں نے اس پیسے کو کہیں اور لگانا ہوتا ہے۔ مثلا ان دونوں نے مل کے کوئی پروجیکٹ بنایا کہ ہم اس سال کے یہ پیسے کسی خیر کے کام میں لگا دیں گے، فی سبیل اللہ لگا دیں گے، یا ہم کوئی اور سوشل ویلفیئر کا کوئی پروجیکٹ کریں گے، لیکن وہ کسی کو بتانا نہیں چاہتے۔ اب ماں باپ تو اوپر سے دیکھ رہے ہیں نا کہ بچے کی زندگی میں کوئی آرام نہیں ہے، لیکن انہیں یہ نہیں پتا کہ بچوں نے اپنی خوشی سے ہی کچھ اور فیصلہ کیا ہوا ہے۔ اب بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو انسان اللہ کے لیے کر رہا ہوتا ہے نا، کسی کو دکھانے کے لیے نہیں کر رہا ہوتا،
لیکن دوسرے نہیں سمجھتے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس کی وجہ بتاؤ کہ تم کیوں نہیں کر رہے. اب اس کا نقصان کیا ہوتا ہے کہ انسان کو جو پتہ نہیں ہوتا, لا یعنی بات ہے نا, تو آپ کے مطلب کی نہیں ہے, آپ کو کیا کنسرن, چاہے آپ ماں باپ ہی ہیں پھر بھی آپ کا کیا کنسرن. اب اسے نقصان کیا ہوتا ہے کہ آپ خود بھی دکھی ہوتے ہیں اور دوسروں کے ذہن میں بھی بعض اوقات ایسی بات ڈال دیتے ہیں جس سے وہ بھی دکھی ہو جاتے ہیں. مثلاً میاں گھر سے نکلا, میاں بیوی دونوں خوش باش ایک دوسرے کو خدا حافظ کہا اور اپنے کام میں لگ گئے, لیکن جب واپس آیا تو دیکھا بیوی کا موڈ آف. اب وہ جب دیکھتے کہ موڈ آف ہے تو اس کا بھی آف ہو جاتا ہے اور دونوں ہی چپ ہو جاتے ہیں. اب یہ سمجھ نہیں آتی میاں کو, یہ سمجھ نہیں آتی کہ اچھا بھلا تمہیں چھوڑ کے گیا تو ہوا کیا. اب یہ کون اس کو بتایا کہ ایک بہت بڑے خیر خان نے یہ کام خراب کیا ہے اور غیر ضروری سوالوں کی وجہ سے ہوا, لا یعنی باتوں کی وجہ سے ہوا. چاہے اپنے بچے ہوں ان کی بھی ایک پرائیویٹ لائف, وہ ہمارے بچے ضرور ہیں لیکن وہ ایک انڈیپینڈنٹ چیز بھی ہیں, خصوصاً جب شادی ہو جائے. شادی سے پہلے ٹھیک ہے ہمیں ان کی حفاظت کرنی ہے, ہمیں ان کے اچھے برے کا خیال رکھنا ہے. اگر بچہ یونیورسٹی نہیں گیا تو آپ یہ نہیں کہیں گے کہ لا یعنی بات ہے کہ میں پوچھوں کہ کیوں نہیں یونیورسٹی گئے. یہ اب لا یعنی نہیں ہے, ابھی آپ کو پوچھنا ہے کہ بھی یونیورسٹی کیوں نہیں گئے, کام کیوں نہیں کر رہے. تو ہو سکتا ہے کہ اس کی اس دن چھٹی ہو یا ان کا کوئی اور پروجیکٹ ہو یا وہ رات بھر جاگا ہو یا کچھ, تو اگر کمیونیکیشن آپس کی ہو تو پھر ایسے مسئلے نہیں ہوتے. ورنہ بعض اوقات اب ایک بچہ سا رات بھر کام کر کے سویا ہی ہے تو ماں صبح صبح پھر دھمکا دی, کیا ہو رہا ہے تم سو کیوں رہے ہو, اب بھائی کوئی وجہ ہے. تو بہت زیادہ انٹرفیئرنس بچوں کی لائف میں بھی زندگیوں کو حرام کر دیتی ہے اور اپنی زندگیوں سے زیادہ حرام ہوتی. ہم خود زیادہ بے چین ہو جاتے ہیں جب ہمیں اس کی سمجھ نہیں آتی یہ ہو کیا رہا ہے, اس نتیجہ کیا نکلے گا, اس کا ریزلٹ کیا ہوگا. تو اس لیے ہمیں کامیاب ہونے کے لیے, فلاح پانے کے لیے لا یعنی چیزوں سے بچنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا ذکر زیادہ کیا کرتے تھے, لا یعنی گفتگو نہیں کرتے تھے, نماز لمبی پڑھتے تھے, خطبہ مختصر دیتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حیا اور عجز ایمان کے دو شعبے ہیں, اور عجز سے مراد دل کا نہیں بلکہ زبان کا عجز ہے, اس سے مراد قلیل گفتگو ہے, کم باتیں. بہت زیادہ باتیں کرنے کا بعض اوقات مقصد کیا ہوتا ہے, اپنی شو آف کرنا یا اپنی کچھ نیکیوں کو ظاہر کرنا یا اپنی قابلیت ظاہر کرنا. تو اس لیے انسان ضرورت کی بات کرے, بلا ضرورت بہت زیادہ بولے نہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جیسے پہلے بھی کہا گیا کہ ایمان کا تقاضا کیا ہے کہ اچھی بات کرے ورنہ خاموش رہے. جہاں تک باتوں کا تعلق ہے تو اس میں آپ دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی آدمی کا ایمان درست نہیں ہوتا جب تک کہ اس کا دل درست نہ ہو, اور اس کا دل درست نہیں ہوتا جب تک کہ اس کی زبان درست نہ ہو جائے. اور آپ نے دیکھا گا کہ اکثر دل کی خرابی یا دل میں بے چینی کس وجہ سے ہوتی ہے, جب آپ کی زبان سے کوئی فضول بات نکلتی ہے. بعض اوقات آپ سو اچھی باتیں کرتے ہیں, ایک بیکار بات کرتے ہیں تو وہ سو اچھی کا اثر نہیں ہوتا, اس ایک بیکار چیز جو ہے نا وہ آپ کے دل پہ ایک بوجھ ڈال دیتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے اس شخص کا اسلام سب سے بہتر ہے. یہ آپ نے ایک سوال کے جواب میں فرمایا تھا. ابو موسیٰ کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا تھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے اچھا اسلام کس کا ہے, تو اس وقت آپ نے فرمایا تھا کہ جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے امن میں رہے, یعنی ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ ایک نماز کے بعد دوسری نماز کہ ان دونوں کے درمیان کوئی لغو نہ ہو, الیین میں اندراج کا باعث ہے, یعنی ایسے شخص کا نام اعمال الیین میں ہوگا کہ جس کے ایک نماز کے بعد دوسری نماز کے بیچ میں کوئی لغو فضول چیزیں نہیں ہیں, بیکار باتیں نہیں ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو خاموش رہا نجات پا گیا, کیونکہ جب وہ بہت باتیں نہیں کرے گا تو اس میں سے پھر نہ جھوٹ ہوگا اور نہ ہی کوئی اور بد زبانی وغیرہ. اس حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ بعض کام کرنے سے فائدہ ہوتا ہے اور بعض کام نہ کرنے کا بھی فائدہ ہوتا ہے. یہ بڑی اہم بات پتہ چلی, کیونکہ ہر وقت صرف کرنا ہی فائدہ نہیں دیتا, بعض اوقات
کچھ نہ کرنا بھی فائدے کا ہوتا ہے، اور خاص طور پر وہ چیزیں جو ہارمفل ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مہاجر وہ ہے، یعنی ہجرت اس کی ہے جو اللہ تعالی کی منع کی ہوئی چیزوں کو چھوڑ دے، جن چیزوں سے روکا ان کو رک جائے تو اس کو ہجرت کا ثواب ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں ذمہ دار ہوں ایک محل کا جنت کے ایک کنارے میں اس شخص کے لیے جو جھگڑا چھوڑ دے اگرچہ حق پر ہو. کیونکہ جھگڑے میں بھی پھر بہت سی ایسی چیزیں شروع ہو جاتی ہیں کہ جو انسان کے لیے ناگوار ہوتی ہیں، اس کے اخلاق کے لیے، اس کے معاملے کے لیے. اور جنت کے درمیان میں محل کا ذمہ دار ہو اس شخص کے لیے جو جھوٹ چھوڑ دے، خواہ مذاق میں ہو. یعنی جو شخص جھوٹ کو بالکل چھوڑ دیتا ہے اس کے لیے جنت کے عین سینٹر میں بہترین گھر کے ذمہ دار ہیں آپ، اور جنت کی اعلی منزلوں میں ایک محل کا ذمہ دار ہوں اس شخص کے لیے جو اپنا اخلاق اچھا کر لے. کتنا ضروری ہے یہ. اگر ہم واقعی ٹاپ آف دا ورلڈ اپنا گھر چاہتے ہیں تو اس کے لیے پھر کرنے کا کام کیا ہے کہ اپنی شخصیت اور اپنی پرسنالٹی کے اوپر، اپنے اوپر ورک کریں. ہم بعض اوقات دوسروں پہ ورک کرتے رہتے ہیں لیکن اپنے اخلاق کو بھول جاتے ہیں، اپنی غلطیاں ہمیں نظر نہیں آتی. پھر یہ بھی یاد رکھیے کہ بعض اوقات غیر ضروری کام کرنا اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بنتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا اظہار ہوتا ہے کہ بندہ امپورٹنٹ کو چھوڑ کر ان امپورٹنٹ میں لگ جائے. کہ ایک وقت میں وہ بہت اچھے کام کر رہا ہو، پھر اس سے وہ سارے چھٹ جائیں اور وہ فضول کاموں میں مصروف ہو جائے. یہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا ذریعہ ہے، یعنی کہ اس کا مینیفیسٹیشن ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے ابن آدم، تم اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے فارغ کر لو، میں تمہارے دل کو بے نیازی سے بھر دوں گا، کسی کی پرواہ نہیں رہے گی کہ کس نے کیا کہا مجھے، اور تمہارا فقر دور کر دوں گا، تمہاری محتاجی یعنی جس چیز کی تمہاری زندگی میں کمی ہے وہ دور کر دوں گا. لیکن اگر تم ایسا نہیں کرو گے، یعنی میری عبادت کے لیے وقت نہیں نکالو گے، تو میں تمہارے دونوں ہاتھ کام میں مشغول کر دوں گا، تمہیں مصروف کر دوں گا، اور اس کے باوجود تمہارا فقر دور نہیں کروں گا، محتاجی دور نہیں ہوگی. اس لیے جو کام کرنے کے ہیں، پرائرٹی کے ہیں، فرض درجے کے ہیں، ان کو کر لینے سے ہی انسان کی باقی کمیاں اور ضروریات پوری ہوتی ہیں. بعض اوقات ہم اپنے کام کرتے کرتے فرائض چھوڑ بیٹھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کا مقصد اور حرص دنیا ہو اور وہی اس کا ہدف بن جائے، یعنی ہر وقت اس کے سامنے دنیا ہی دنیا اور اس کا لالچ، وہ اسی کی نیت کرتا ہو، تو اللہ تعالیٰ اس کی آنکھوں کے سامنے اس کا فقر و فاقہ کر دیتے ہیں، اس پر اس کے معاملات بکھیر دیتے ہیں، یعنی کوئی چیز اس کے کنٹرول میں نہیں رہتی، ہر چیز ہی بگڑ جاتی ہے اس کی، اور اس کو اس سے اتنا ہی ملتا ہے جو اس کے لیے لکھ دیا گیا ہے. یعنی اگر ہر وقت بھی دنیا کی لالچ کر رہا ہے تو ملنا اتنا ہی ہے جو اس کے لیے ہے. اور جس شخص کا مقصد اور حرص آخرت ہو کہ وہاں میں نے کچھ کمانا ہے اور وہی اس کا ٹارگٹ ہو، یعنی اس کے سامنے ہر وقت آخرت ہو اور وہ اسی کی نیت کرتا ہو، تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں غنا ڈال دیتے ہیں، یعنی بے پرواہی ڈال دیتے ہیں، اور اس کے معاملات کو اللہ تعالیٰ یکجا کر دیتے ہیں. وہ شخص پھر زندگی میں فوکس ہو جاتا ہے، اسے ہر وقت اپنی حاجتوں کے لیے بھاگنا نہیں پڑتا، اور دنیا اس کے پاس ذلیل اور مطیع ہو کر آتی ہے. تو اب ہم دیکھ لیں کہ ہمارے حال کیا ہیں، ہمارے کتنے کام سیدھے ہیں اور کتنے بگڑے ہوئے ہیں، اور کیوں بگڑے ہوئے ہیں، ہماری نیت اور ہمارا خیال اور ہمارا مقصد کیا ہے اس دنیا میں. جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں صرف دنیا ہی بناتے جانا، حالانکہ ہم سب عقل مند ہیں، ہمیں پھر بھی سمجھ نہیں آتی کہ تھوڑے دن کے بعد یہ سب چھوٹ جانا ہے ہم سے، پھر بھی ہم اسی پر زیادہ فوکس کیے ہوئے ہوتے ہیں. پھر غیر اہم کاموں میں مشغولیت جو ہے، یہ بدترین امتیوں کی نشانی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عنقریب میری امت میں ایسے لوگ ہوں گے جو طرح طرح کے کھانے، رنگ برنگے مشروب طلب کریں گے، طرح طرح کے کپڑے پہنیں گے، اور گفتگو میں بے احتیاطی کریں گے، بولتے وقت بالکل نہیں سوچیں گے کہ کس وقت کیا بولنا اور کیا بول رہے ہیں،
اور طرح طرح کی سواریوں پر سوار ہوں گے، یعنی گاڑیوں کے نئے نت نئے ماڈل روز ان کی نظر میں ہوں گے. وہ میری امت کے بدترین لوگ ہوں گے کہ جن کی ساری ہرس ساری لالچ، یعنی کھانا کپڑا ڈرنکس اور ان میں سے نئی ورائٹی اور نیا سے نیا ٹیسٹ اور نئی سے نئی اصل. اگر دیکھا جائے تو ہم بعض اوقات کہتے ہیں نا کہ ہمارے خرچے پورے نہیں ہوتے اس لیے ہمیں جاب کرنی ہے. سوچا جائے کہ وہ خرچے کیا ہوتے ہیں، کیا وہ نیڈز ہوتی ہیں یا وانٹس ہوتی ہیں، ڈیزائرز ہوتی ہیں. سر ہماری وانٹس ہوتی ہیں جی، کہ یہ بھی مل جائے یہ بھی مل جائے، یہ بھی ٹرائی کر لیں وہ بھی ٹرائی کر لیں، اور اسی ٹرائل میں ہی زندگی ختم ہو کے رہ گئی. جہاں کوئی اچھی چیز دیکھی بس اس کو اچیو کرنے کے لیے بھاگنا دوڑنا شروع کر دی، جب وہ اچیو کر لی تو پھر اس سے اوپر کی اچیو کرنے کے، حالانکہ جو اس وقت پاس ہے اس سے بھی کام چل رہا ہے لیکن اس پر راضی نہیں. تو ڈفرینٹ ڈائریکشنز میں بھاگ رہے ہیں، زندگی کا کوئی فوکس نہیں ہے، کوئی مقصد نہیں ہے. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ انسان کہیں کا بھی نہیں ہوتا، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، نہ دنیا کا نہ آخرت کا، نہ دنیا ہی صحیح بنی اور نہ آخرت. تو اس لیے ہمیں یہ ضرور دیکھنا ہے کہ اگر ہماری زندگی کی بنیادی ضروریات پوری ہو رہی ہیں تو اس کے بعد جو ہمارے پاس وقت ہے اسے ہم اپنی آخرت کے بنانے کے لیے لگائیں. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ تکلف کرنے والے جو اپنے قول و فعل میں حد پھلانگ دیتے ہیں وہ ہلاک ہو گئے، یعنی ایسی باتوں میں کھود کرید کرنا جن سے کوئی مطلب نہیں، یا بہت مصنوعی طریقے سے گفتگو کرنا اور بہت ایگزیجریشن کرنا اور چھوٹی سی چیز کو بہت بڑا بنا کے دکھانا اور بال کی کھال اتارنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا فحش گوئی، یعنی جیسے گالی گلوچ دینا، بے حیائی کی باتیں کرنا اور زیادہ باتیں کرنا نفاق کے شعبے، یعنی اس سے منافقت پھوٹتی. فحش گفتگو، فحش گفتگو میں گالی گلوچ بھی آتا ہے، گندے لفظ کا استعمال، بے حیائی بے شرمی کی باتیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ باتیں کرنا، ہر وقت بولتے چلے جانا بغیر سوچے سمجھے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ انسان کے دل کے اندر پھر ایک بے حسی سے آ جاتی ہے، ہارٹ جو ہے وہ ہارڈ ہو جاتا ہے. پھر انسان کا دل نماز میں نہیں لگتا، نماز میں توجہ نہیں ہوتی، دین کی مجلس میں نہیں لگتا، اچھی سنجیدہ چیزوں میں نہیں لگتا. بعض اوقات کیا ہوتا ہے، چھوٹی سی بات ہوتی ہے اس کو اتنا لمبا کر دیتے ہیں، اتنا بڑھا دیتے ہیں، اس پہ جھگڑا ختم ہی نہیں کرتے، بیکار کی بحث. اچھا مثلا کبھی کوئی بھول کے کہہ دیتا نا کہ اچھا یہ جو مثلا یہ فون ہے نا یہ فلان سٹور سے لیا تھا، دوسرا شخص پاس بیٹھا تھا، نہیں نہیں آپ کو یاد نہیں آپ نے وہاں سے لیا تھا، یاد ہوا جس دن ہم گاڑی پہ بیٹھ کر گئے تھے تو پھر بارش بھی ہو رہی تھی، تو پھر اس کے بعد ہم نے اس طرح کیا تھا، وہ اترے تھے اور پھر چھتری کھولی تھی اور پھر ہم. اللہ اکبر، یہ کون سی بڑی فائدہ مند معلومات ہیں کہ ہم دوسرے شخص کی بات کاٹ کے اور پھر ایک غیر ضروری لامتنائی قصہ شروع کر دیں، پھر وہ اس میں سے بیچ میں کوئی دوسرا بات کاٹ دیتا، نہیں نہیں تم یہ بھول رہے ہو یہ تھا اس دن ہم نے یہ بھی کھایا تھا، اور تیسرا اس میں کہنا شروع کر دیتا نہیں وہ کھانا مزے کا نہیں تھا. اب آپ دیکھیں کہ اس طرح کی جب ہم گفتگو کریں گے تو اللہ کا ذکر کب ہوگا، کوئی نصیحت کی بات کب کریں گے، کوئی خیر کی کوئی کام کی بات کب ہوگی. اور بعض اوقات چھوٹی سی چیز میں اتنی جرا اتنی جرا اتنی جرا، کہتے نا کھاڑا چھڈنا ہی نہ، کسی چیز کے پیچھے ہی پڑ جانا، جھگڑا نہ چھوڑنا. اسی لیے میں کبھی سوچتی ہوں کہ اتنا بڑا ریوارڈ کہ جنت اعلیٰ ترین مقامات اور جنت کے وسط میں اور سائڈ پر، اور یہ سارے جو گھر ہیں اتنے بڑے بڑے، یہ ان لوگوں کے لیے ہیں جن کے اخلاق میں یہ خرابیاں نہ ہوں، وہ ڈیزرو کرتے ہیں وہاں اونچا مقام، کیونکہ وہ ظاہر ہے کہ فضول باتیں چھوڑ کر بہت امپورٹنٹ چیزوں میں اپنا وقت لگا رہے ہوں گے. تو جو لوگ بھی دنیا میں بھی فوکسڈ ہوتے ہیں، اپنی زندگی کے مقصد کو پا رہے ہوتے ہیں، پھر ان کے لیے ایسی چیزیں امپورٹنٹ نہیں ہوتی کہ انہوں نے کیا کھایا، کیا پہنا، کس کے گھر گئے، کب گئے، کیا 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 نہیں کیا. دس از ناٹ امپورٹنٹ، اس سے زیادہ امپورٹنٹ چیزیں بھی ہوتی ہیں جو کرنے کی ہوتی ہیں. ایک اور حدیث ہے، حضرت جابر سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن
میرے نزدیک تم میں سے سب سے زیادہ محبوب اور قریب بیٹھنے والے لوگ. دیکھیے کس کی خواہش نہیں ہوگی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوں. تو سب سے زیادہ قریب بیٹھنے والے لوگ وہ ہیں جو بہترین اخلاق والے ہیں, اور سب سے زیادہ ناپسندیدہ اور دور رہنے والے لوگ وہ ہیں جو زیادہ باتیں کرنے والے, بلا سوچے سمجھے, بغیر احتیاط کے بولنے والے اور تکبر کرنے والے. بہت دور ہوں گے وہ. اور قریب ترین کون ہوں گے؟ جن کے اخلاق اچھے ہوں گے. اگر وہ کام کی بات ہو پھر تو ٹھیک ہے, جس سے کسی کو فائدہ پہنچ رہا ہو. میں کچھ سوالوں کے جواب دے دیتی ہوں, ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ جس کوانٹیٹی پہ آپ نے سوال کیے ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ لوگ سیکھنے کے بہت شوقین ہیں. کسی نے سوال کیا ہے, وقت میں برکت کیسے حاصل کی جائے؟ کچھ کرنا چاہتی ہوں, وقت کی کمی محسوس ہوتی, دعا کے علاوہ کیا کیا جائے؟ آپ خود ہی اپنا جائزہ لے لیں کہ کیا کیا امپورٹنٹ کیا آپ نے اور کہاں آپ کا وقت ضائع ہوا, یعنی اپنا حساب کرنے کے لیے. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ کون سے کام آپ کے چھٹ گئے, آپ نے کیے ہی نہیں جو کرنے تھے, تو آپ وہ کہاں لگا لیں گے اگلے دن کے لیے؟ جہاں آپ نے غیر ضروری کام کیے, نیکسٹ ڈے آپ امپورٹنٹ کام جو پچھلے دن چھٹ گئے تھے اس جگہ آپ وہاں وہ فٹ کر لیں گے. تو اس سے آپ کو بہت ہیلپ ہوگی. یہ ایکٹیویٹی میں اپنے آپ اسٹوڈینٹ سے کرواتی ہوتی ہوں اور ان کو اپنا ٹائم اور مینج کرنا آتا ہے, تو اس طریقے پر آپ بھی اپنے زیادہ امپورٹنٹ کام لے آئیں گے. تو ہم بات یہ کر رہے تھے کہ اگر کوئی شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قریب رہنا چاہتا ہے قیامت کے دن, تو اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ کہ وہ غیر ضروری باتوں سے بچے, بہت زیادہ باتیں کرنے سے بچے, بلا سوچے سمجھے باتیں کرنے سے بچے, بغیر احتیاط کے باتیں کرنے سے بچے. تو بات یہ ہو رہی تھی کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ اچھا اخلاق کیا ہے؟ زیادہ باتیں کرنا. ٹھیک ہے, بات زیادہ یا کم کی نہیں ہو رہی, اصل بات یہ ہو رہی ہے کہ جو بات ہم کر رہے ہیں وہ کتنی فائدہ مند ہے اور اس کا نقصان کیا ہے. اگر آپ احتیاط سے بول رہے ہیں اور ضرورتاً بول رہے ہیں تو بہت اچھا ہے, لیکن اگر آپ بے احتیاطی کر رہے ہیں گفتگو کے اندر تو وہ آپ کے لیے نقصان دہ ہے. بے احتیاطی کا مطلب کیا ہے؟ کہ جو مثلاً کسی کے بارے میں آپ وہ بات کہہ رہے ہیں جو اس میں ہے ہی نہیں, یا کسی کے یعنی چاہے اچھی چاہے بری. مثلاً ایک شخص آپ اس کی اتنی تعریف کر رہے ہیں حالانکہ وہ اس کے قابل نہیں, تو یہ بھی جھوٹ ہو جائے گا. جو بیکار باتیں ہوتی ہیں نا, جس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا, چاہے اس کو سن کر کوئی ہنسی رہا ہو, وہ بھی فائدہ مند نہیں. تو اچھا اخلاق صرف جھوٹ ملوٹ سے یا اٹھ پٹانگ باتوں سے کسی کو خوش کرنا نہیں ہوتا, یا مبالغہ آرائی کر کے یا ایگزیجریشن کر کے نہیں, اس میں بھی احتیاط برتنی چاہیے. اسی طرح کبھی جو بے مقصد گفتگو ہوتی ہے وہ کسی کی غیبت بن جاتی, بیک بائٹنگ ہو جاتی. معاذ بن جبل سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی کا ذکر کیا اور کہنے لگے, جب تک اسے کھلایا نہ جائے وہ کھاتا نہیں, جب تک اسے سوار نہ کیا جائے وہ سوار نہیں ہوتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم نے اس کی غیبت کی ہے. یعنی ایسا ہوتا نا, ہم تبصرہ کرتے رہتے, فلاں تو ایسا ہے, وہ تو کھانے لگے تو اٹھتا ہی نہیں ہے, اور بیٹھ جائے تو کھڑا نہیں ہوتا, کھڑا ہو جائے تو بیٹھتا نہیں. ایسے بعض اوقات ہم اپنے بچوں پہ تبصرے کر رہے ہوتے ہیں, تو یہ تبصرے بھی فضول ہیں. اس قسم کے تبصرے نہیں کرنے چاہیے. ہاں, اگر آپ کو کوئی بچے سے مسئلہ ہو رہا ہے اور آپ حل چاہتے ہیں تو آپ بتا سکتے ہیں کہ اس مسئلے کا حل کیا ہے, کہ اگر کوئی ایسا کرے تو پھر کیا کرنا چاہیے مجھے بحیثیت ماں, بس بچہ میرا کھاتا نہیں, یا یہ کہ بچہ جو ہے وہ رات کے وقت بہت روتا ہے تو مجھے کیا کرنا چاہیے. اب آپ غیبت نہیں کر رہے, مثلا ڈاکٹر کو بتا رہے ہیں یا اپنی مدر کو بتا رہے ہیں, یہ کسی ایسے انسان کو کہ جہاں سے آپ کو کوئی سولوشن ملنا ہے. لیکن اگر آپ بس صرف شیئرنگ کے لیے کہ یا اپنی فرسٹریشن دور کرنے کے لیے کہ میرا بچہ ایسا کرتا ہے وہ ایسا کرتا ہے, تو اس چیز سے پرہیز کرنا چاہیے. تو جب آپ کے سامنے اس طرح کی بات ہوئی تو آپ نے فرمایا, تم نے اس کی غیبت کی. صحابہ نے کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے تو وہی بیان کیا ہے جو اس میں ہے, وہ تو اس کے اندر ہے, ہم کو جھوٹ نہیں بول رہے. آپ نے فرمایا, یہی تو غیبت ہے, کہ غیبت یہی ہے کہ تم اپنے بھائی کی اس بات کا ذکر کرو جو اس کے اندر ہے, لیکن اگر اس کے سامنے کرو تو اس کو بری لگے گی. اگر یہ معیار ہمیں یاد رہے تو ہم کتنی باتیں چھوڑ دیں. پھر اسی طرح بعض اوقات لغو باتیں جنت میں داخلے سے رکاوٹ بن سکتی ہیں.
بہت ہی زبردست حدیث ہے، سلسلہ صحیحہ کی، کعب بن اجرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کعب کو اپنی مجلس میں نہیں پایا، روز آتے ہوں گے نہیں دیکھے گئے، تو آپ نے ان کے بارے میں پوچھا کہ وہ کہاں ہیں، تو صحابہ نے بتایا کہ وہ بیمار ہیں، تو آپ پیدل ہی مسجد سے نکل گئے کہ ان کی عادت کر سکے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے تو آپ نے فرمایا اے کعب خوش ہو جاؤ، گڈ نیوز۔ تو ان کی ماں نے کہا کعب تمہیں جنت کی مبارک ہو، یعنی اپنے پاس انٹرپریٹ کر لیا نا۔ آپ نے فرمایا یہ اللہ پہ قسم چڑھانے والی عورت کون ہے، یہ کیسے تم نے کہہ دی، یہ تو اللہ کا فیصلہ نا کس کو جنت میں ڈالے اور کس کو نہیں۔ تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ میری ماں ہے۔ آپ نے فرمایا اے ام کعب تمہیں کیا معلوم، شاید کعب نے کوئی بے مقصد بات کہی ہو یا کسی ایسی چیز سے روکا ہو جس کا اس کو فائدہ نہ ہو، یعنی معمولی چیز دینے سے انکار کیا ہو، تو وہ اس کے جنت میں جانے میں رکاوٹ بن جائے۔ کیسے کہہ سکتے ہو کہ وہ ضرور جنت میں جائے گا؟ تو خوشخبری کس بات کی آپ دینے لگے؟ تبھی تو آپ نے خوشخبری دی، آپ آگے بتایا ہی نہیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا نا کوئی شخص ہمیں ایک بات بتانے لگتا ہے تو ہم اس کی بات کو ادھر سے اچک کے کچھ اور کر لیتے۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوشخبری ہو، تو ماں نے کہا یہ تو ضرور جنت کی بات، کیونکہ بعض اوقات ہم صرف جو خود سوچ رہے ہوتے ہیں یا ایزیوم کر رہے ہوتے ہیں وہ بات آگے سے کر دیتے ہیں نا۔ تو کسی کے بارے میں ہم جنت کا فیصلہ یا جہنم کا بھی دونوں ہی نہیں کر سکتے، اس لیے گفتگو میں محتاط ہونا بہت ضروری ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ کسی کے خلاف بھڑکانے والی بات، مثلا دو لوگوں میں آپس میں بڑی دوستی ہے، ان کو بڑے اچھے ٹرمز ہیں، تو ہمیں اچھا نہیں لگتا کہ یہ کیوں ان کی آپس میں بڑی محبت ہو گئی اور یہ تو ہر چیز کٹھے کرنے لگے اور انہوں نے مجھے تو آؤٹ ہی کر دیا وغیرہ وغیرہ۔ ایسی چیزیں ہوتی ہیں تعلقات میں، خاندانوں میں ہوتی ہیں، دوستوں میں ہوتی ہیں، اور خصوصاً شوہر بیوی کے درمیان کی محبت بعض اوقات لوگوں کو پسند نہیں آتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص ہم میں سے نہیں جو کسی عورت کو اس کے شوہر کے خلاف بہکائے، وہ ہم میں سے نہیں جو کسی عورت کو اس کے شوہر کے خلاف بہکائے یا غلام کو اس کے مالک کے خلاف کر دے، یعنی کسی کے سرونٹس کو یا کسی کے ہاں کوئی کام کرتا ہے، کوئی ڈرائیور ہے یا کوئی اور ہے، تو اس کے ساتھ ایسی باتیں کی جائیں کہ تمہیں کیا اتنی تھوڑی تنخواہ ملتی ہے، یا تمہارا تو تمہارے ساتھ تو بڑا ظلم ہو رہا ہے، اور اس طرح وہ اس کو اپنے مالک سے بدزن کر دے، اور وہ غصے میں آ کے وہ جاب ہی چھوڑ دے، وہ کام ہی چھوڑ دے، نہ وہ کہیں اور جاب ملے، ادھر ان کا مسئلہ کھڑا ہو جائے، اور جس نے یہ فتنہ کھڑا کیا اس کو کیا حاصل ہوا؟ کچھ بھی نہیں۔ جب گفتگو کریں تو سوچ سمجھ کے کرنی چاہیے کہ ہماری اس گفتگو سے کسی کی زندگی میں کوئی پازیٹو چینج آئے گا یا کسی کی زندگی اور مصیبت میں ڈال دیں گے ہم۔ یعنی بچوں کو بھی ایڈوائس دیں تو یہ ضرور سوچیں کہ اس سے ان کی زندگی کی کوالٹی بہتر ہوگی یا اور خراب ہوگی۔ کسی دوست کو مشورہ دیں تو اس وقت بھی۔ تو ہر وہ بات فضول ہے جس میں دنیا اور آخرت کا فائدہ کوئی نہیں۔ پھر اسی طرح دوسروں کے معاملات کی ٹو رکھنا، اس سے بھی ہمارا کوئی مطلب نہیں ہوتا، کیا کھاتا ہے، کہاں جاتا ہے، کیا تنخواہ لیتا ہے، اور بعض اوقات لوگ اتنے پرسنل کوسچن شروع کر دیتے ہیں کہ دل گھبرا اٹھتا ہے بندے کا کہ بھئی اس کا اب کیا کہیں، کیا جواب دیں۔ تو دوسروں کے بارے میں ٹو مچ پرسنل کوسچن جو ہیں وہ بھی درست نہیں، کیونکہ ہر شخص اپنے طریقے کی ایک زندگی بسر کر رہا ہے، اس کو کرنے دینا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ کرہ لکم، بے شک اللہ نے تمہارے لیے ناپسند کیا ہے، ثلاثن، تین چیزوں کو، اور وہ تین چیزیں کیا ہیں؟ قیل وقال، بلا وجہ کی گپ شپ، جسے ہم گوسپ کے نام سے مزے لے لے کے کر رہے ہوتے ہیں، مال کو ضائع کرنا، اور لوگوں سے بہت سوال کرنا، کثرت السؤال، چاہے ان کے بارے میں سوال یا ویسے مانگنا تانگنا، یہ تینوں چیزیں سخت ناپسند ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ ایسے آدمی سے ناراض ہوتا ہے جو ناحق زبان آور ہو، بہت باتیں بنائے، اپنی زبان کو ایسے چلائے جیسے گائے چلاتی ہے، یعنی گائے جب جگالی کرتی ہے، کبھی آپ نے دیکھا ہوگا، یعنی بولتا چلا جائے، یعنی لپیٹ لپیٹ کے گھاس کھاتی ہے نا جیسے، تو اسی طرح باتوں کو لپیٹ لپیٹ کے کرتا چلا جائے، تو یہ چیز بھی ناپسندیدہ ہے۔ پھر بعض اوقات ادھر کی بات ادھر پہنچانا، اس سے بھی کئی فتنے فساد جھگڑے کھڑے ہو جاتے ہیں۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جانتے ہو کہ عدت ان کیا ہے؟ صحابہ نے کہا، اللہ اور اس کا رسول ہی جانتے ہیں. آپ نے فرمایا، ایک بات کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچانا تاکہ لوگوں میں فساد پڑ جائے، آپس میں جھگڑ اٹھے. اسی طرح بے مقصد سوال، اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دفعہ بہت آپ ناراض ہوئے تھے. ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے گمی ہوئی چیز کے بارے میں سوال کیا گیا کہ اگر کوئی بکری گم ہو جائے تو کیا کیا جائے، اگر کوئی اونٹ گم ہو جائے تو کیا کیا جائے، اگر کوئی اور چیزوں کے بارے میں. لوگوں نے اس کثرت سے ایسے سوال شروع کر دیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان پہ ناراض ہو گئے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہمارے ذہن میں کوئی سوال نہیں ہوتا، لیکن کوئی ایک کرتا تو ہم کہتے ہیں چلو ہم بھی کوئی کر لیتے ہیں، دوسرا کرتا تو تیسرا دیکھ کے اسے کہتا ہم بھی کر لیتے ہیں، حالانکہ وہ اس کا اپنا نہیں ہوتا. جب بھی آپ کسی اسکالر سے سوال کریں یا کسی انسان سے بھی کریں، یہ ضرور دیکھیں کہ کیا واقعی مجھے اس سوال کے پوچھنے کی ضرورت ہے یا ایسے کسی اور کی زندگی سے متعلق سوال ہے اور بلا وجہ میں اس کو پوچھ رہی ہوں. یا بعض اوقات کیا ہوتا ہے، ہم ایک بات ایک سے بھی پوچھتے ہیں، پھر دوسرے سے پوچھتے ہیں، پھر تیسرے سے پوچھتے ہیں، اور مقصد عمل نہیں ہوتا بلکہ عمل سے جان چھڑانا ہوتا ہے کہ کسی طرح کوئی ہمیں ایسا فتویٰ دے دے کہ جس سے حرام حلال ہو جائے. اب جو بہت سارے آپ کے سوال تھے جیسے مارگیج وغیرہ کے بارے میں، تو اس میں لکھا ہوتا کہ بعض اسکالر اس کو جائز قرار دیتے ہیں. بھائی اگر انہوں نے جائز قرار دیا تو پھر آپ مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہیں کہ میں ناجائز قرار دے دوں؟ اور اگر بعض نے ناجائز قرار دیا تو کیا میں جائز کر دوں؟ یعنی کہ کثرت اس سوال جو ہے اس طرح کے سوال کے جس میں عمل کی کوئی نیت نہ ہو، وہ درست نہیں ہوتے. اور پھر سوال وہ ہونا چاہیے کہ جس واقعی مسئلہ ہو کوئی، اور پھر اس میں آپ نے خوب اپنے طور پر علم حاصل بھی کیا ہو لیکن پھر بھی آپ کو سمجھ نہیں، تو ضرور آپ پوچھیے، پوچھنے میں کوئی حرج نہیں. اچھا سوال نصف علم ہوتا ہے. پھر اسی طرح کھانے پینے پر بے جا تبصرے. کھانے کے معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی اپنے مسلمان بھائی کے پاس داخل ہو، یعنی کسی کے گھر گئے آپ، پھر وہ اسے اپنے کھانے میں سے کھلائے تو وہ کھا لے اور اس کے بارے میں سوال نہ کرے. سوال کس طرح کا نہ کرے کہ جو اس کو زج کرے کھلانے والے کو، مثلا یہ حلال مال سے تم خرید کے لائے، یا اس قسم کی چیز. یا تو پہلے ہی پتا کر کے آنا چاہیے تھا آپ کو، اور اگر نہیں تو اب اس وقت یعنی ایک شخص اپنا لقمہ چھوڑ کے آپ کو کھلا رہا ہے، اپنی ضروریات کاٹ کے آپ کو دے رہا ہے، اور آپ اس کو اس کے بدلے میں اس کا شکریہ ادا کرنے کی بجائے یا کچھ آپ ایسی باتیں کیے چلے جا رہے ہیں کہ جس سے اس کا دل کٹ کے رہ جائے، تو وہ بھی نہیں ہونا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا کہ کھانے میں اگر کوئی چیز پسند نہیں ہوتی تھی تو آپ خاموش ہو جاتے تھے، تبصرہ نہیں اس پہ کرتے تھے، نہ ہی اس پر ناک منہ چڑھاتے کہ اس میں تو نمک کم ہے اور اس میں تو مرچیں بہت ڈال دی ہیں اور اس میں تو یہ تو کچا رہ گیا ہے اور اس کا تو تڑکا ہی نہیں لگا اور اس کو فلاں ہو گیا. نہیں، بس جیسا ہے، پسند ہے تو کھا لیں، نہیں پسند تو چھوڑ دیں، اور اگر اچھا لگ رہا ہے تو تعریف کر دیں، لیکن بلا ضرورت سوال نہ کریں ایسے سوال کے جس کا مقصد کوئی نہیں. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کسی کھانے میں عیب نہیں نکالتے تھے، اگر آپ کو پسند ہوتا تو کھا لیتے ورنہ چھوڑ دیتے تھے. پھر اسی طرح لایعنی چیزوں میں بیکار ہر وقت کھاتے رہنے کی عادت، صرف باتیں ہی لایعنی نہیں ہوتی بلکہ بغیر ضرورت کام کرنا. مثلاً چلو چائے بنا کے پی لیتے ہیں، اچھا اب چائے ذائقہ خراب ہو گیا، اچھا کوئی جی منہ میں کچھ اور ڈال لیتے ہیں کہ وہ ماؤتھ فریشنر کوئی ایسی چیز ڈال لیتے ہیں، اچھا پھر اس نے کر لیا تو پھر اسے بھوک لگ گئی تو چلو اب کوئی سنیک لے لیتے ہیں، تو پھر اس سے فارغ ہوئے تو کچھ اور کر لیتے ہیں. سارا جو فکر اور ہم اور غم ہے وہ صرف کھانے کے معاملے میں. پھر اسی طرح لوگوں کے عیبوں کے پیچھے پڑے رہنا، فلاں میں یہ کمی ہے، فلاں میں یہ کمی، فلاں میں یہ کمی، اس کا ایسا نہیں کیا، ایسا نہیں کیا، یعنی ہم شکر گزار نہیں ہوتے، ہمیشہ ہمیں لوگوں میں دوسروں میں صرف کمی نظر آتی ہے، تو اس سے بھی پرہیز کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم لوگوں کے عیبوں کے پیچھے پڑ جاؤ گے تو ان کو بگاڑ کے رکھ دو گے. پھر اسی طرح دوسروں کے گھروں میں جھانکنا، اگر کسی کے گھر گئے ہیں مثلا تو اس کے بیڈ روم میں گئے ہیں تو ادھر ادھر کونوں میں، نیچے، ادھر ادھر، اور پھر سوال بھی شروع کر، یہ کیا رکھا ہوا ہے، یہ کہاں سے خریدا ہے، یہ کس نے دیا تھا، یہ کب کا رکھا ہوا ہے، یعنی اس قسم کے سوال کے جس سے دوسرا زچ ہو جائے، یہ بھی بے مقصد ہے. یعنی کہ آپ جس مقصد کے لیے کسی کے گھر گئے اس پر فوکس رہیں، نہ کہ غیر ضروری چیزوں پر. پھر اسی طرح یہ ہے کہ فضول باتیں سوچے جانا،
بس بیٹھے ہیں چائے کا کپ آگے رکھ کے سوچ رہے ہیں سوچ رہے ہیں سوچ رہے ہیں، بھئی اٹھو کام کرو کوئی، آج میرا موڈ نہیں ہے کچھ کرنے، کبھی بستر سے ہی نہیں اٹھ رہے، کبھی سارا دن ادھر ادھر، کچھ سمجھ نہیں آ رہی، بڑا دل بے چین ہے، آج تو کچھ کرنے کو دل نہیں چاہ رہا، لاسٹ. یہ بھی اپنے آپ کو ضائع کرنا ہے. ہر روز کی ہیبٹ بنائیں کہ صبح کے وقت اپنا ڈے پلان کریں، کتنی دیر کام کرنا ہے، اس کے بعد کیا کرنا ہے، اس کے بعد کیا کرنا ہے، ضروری کاموں کی لسٹ ساتھ بنی بھی ہو، اس کو چیک کرتے جائیں کہ یہ کام کرنے، یہ امانتیں دینی ہے، یہ کسی کو کوئی چیز بتانی ہے، کسی سے کچھ پوچھنا ہے، کوئی اپائنٹمنٹ ہے، کچھ ہے، ہر چیز اپنی ہینڈی رکھے تاکہ فضول چیزیں جو ہیں وہ زندگی میں انسان کو پریشان نہ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ سے اتنی حیا کرو جتنی حیا کرنے کا حق ہے. ہم نے عرض کیا، ہم تو اللہ کا شکر ہے ہمیں تو بہت حیا ہے. آپ نے فرمایا، ٹھیک ہے، لیکن اس کا حق یہ ہے کہ تم اپنے سر اور جو کچھ اس میں ہے اس کی حفاظت کرو. یہ نہیں اللہ نے دماغ دیا، بہت برینی ہو، ذہین ہو تو کنفیوز رہو، ہر وقت فالتو باتیں سوچتے رہو، اور پھر موت اور ہڈیوں کے گل سڑ جانے کو یاد کیا کرو. اور جو آخرت کی کامیابی کو چاہے گا وہ دنیا کی زائد زینت کو ترک کر دے گا، یعنی ایکسٹرا سے نکل آئے گا. جس نے ایسا کیا اس نے اللہ سے حیا کرنے کا حق ادا کیا. پھر اسی طرح نیگیٹو تھنکنگ، بدگمانیاں، کسی کے بارے میں بری بات سوچ کے پھر اسے سوچے چلے جانا، پھر اس کا ذکر کسی سے کر دینا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بدگمانی سے بچو کیونکہ بدگمانی سب سے جھوٹی بات ہے. پھر اسی طرح بے مقصد گھومنا پھرنا، یعنی بغیر کسی وجہ کے، کیونکہ ڈرائیونگ آ گئی ہے، گاڑی ہے، چلو آج وہاں چلتے ہیں، چلو آج وہاں چلتے ہیں، ونڈو شاپنگ، فضول میں وہ سنا فلانا نیا مال کھلا، چلو وہاں چلتے ہیں، کوئی مقصد نہیں، کچھ حاصل نہیں. اسی طرح بے مقصد ساز و سامان اکٹھا کرنا، کوئی وجہ ہوگی، کوئی آپ شکر گزار نہیں ہو رہے ہوں گے، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شکر کرو گے اور زیادہ دوں گا. پھر ایک اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ اپنے کام سے کام رکھنا، یعنی اپنے کرنے کے کاموں پر زیادہ فوکس کرنا، بجائے اس کے کہ دوسروں کی زندگی میں زیادہ فوکس ہو ہمارا. دیکھیں سورج، چاند، ستارے، ان کے بارے میں قرآن مجید میں آتا ہے، لَشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَر، سورج کے بس میں نہیں کہ چاند کو جا پکڑے، وَلَلَّيْلُ سَابِقُ النَّهَار، اور رات دن پہ سبقت نہیں لے جا سکتی. پھر اسی طرح وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ، چاند کی ہم نے منزلیں طے کر دی، وہ ہر روز اپنے ایک نئے طریقے پر آتا ہے اور جاتا ہے اور اس پر پابندی کرتا ہے. تو ہمیں بہت زیادہ دوسروں پر فنگر اٹھانے کی بجائے اپنے بارے میں زیادہ سوچنا چاہیے کہ ابھی میں نے کون سی چیزیں جو مجھے سیکھنی چاہیے تھی سیکھ لی ہیں. بس اب فرائض کے درجے میں جو دین کا علم حاصل کرنا ہے، نماز صحیح طور پر پڑھنے کا طریقہ سیکھنا، اگر نہیں سیکھا تو آنا چاہیے، نماز کا پروننسیشن صحیح ہونا، قرآن کی تلاوت صحیح طور پر کرنا، یہ بنیادی چیزیں. اگر ہم ابھی تک انہی میں ویک ہیں تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کہاں سے ٹائم نکال کے کون سی چیز کٹ ڈاؤن کر کے، جس کے بغیر بھی گزارا ہو جائے گا، اپنے وقت کو صحیح چیزوں کی طرف استعمال کر لیں. پھر آپ دیکھیے کہ اس کا آپ یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ جیسے آپ کوئی شخص کوئی کام کر رہا ہے تو آپ اس سے بلا وجہ سوال کیے چلے جا رہے ہیں. مثلا اگر کوئی ڈاکٹر جو ہے وہ مریض دیکھ رہا ہو اور مریض جو ہے وہ بتانے کے بعد جب ڈاکٹر کچھ لکھ رہا ہو تو آپ پوچھے، کیا لکھا آپ نے؟ یہی لکھا ہے نا جو میں کہہ رہا ہوں، یہ کچھ اور تو نہیں لکھ دیا، کہیں آپ بھول تو نہیں گئے؟ اچھا آپ کیا دوائی دینے، جب مجھے ذرا یہ بتائیے وہ بنی کہاں سے، نتیجہ کیا ہوگا، آؤٹ، یہ سب کچھ کہیں اور جا کے کرو. اسی طرح اگر کوئی کھانا پکا رہا ہے تو اس میں بلا وجہ کیا ڈالا ہے، نمک کتنا ڈالا ہے، مرچ کتنی ڈالی ہے، فلاں چیز ڈالی ہے، فلاں نہیں ڈالی. ٹھیک ہے اگر سکھانا ہو یا کوئی سیکھنے کے لیے کہے پھر تو ٹھیک، ورنہ بلا وجہ ہر چیز کے اندر مداخلت سے دوسرا جس کے اندر مداخلت ہو رہی ہے وہ بھی پریشان ہوتا ہے. اور ہم اپنا وقت جس میں ہم اپنے ذکر اذکار کر سکتے ہیں، کوئی مفید کتاب پڑھ سکتے ہیں، کسی کی خدمت مدد کر سکتے ہیں، وہ بھی اس میں الٹا ضائع ہو جاتا ہے. اچھا پھر اسی طرح ہر کام میں اپنی رائے دینا، جس لائق ہم نہ ہو وہاں بھی مشورہ دینا. دیکھیے کہ مشورہ دینا کس کا حق ہوتا ہے، جس کو کوئی علم ہو. جب ہم ڈاکٹر کی جگہ خود لے لیتے ہیں اور خود انسٹرکشن دینے لگتے ہیں اور بعض اوقات ڈاکٹر پر اعتراض شروع کر دیتے ہیں تو وہ بھی ٹھیک نہیں ہوتا. پھر اسی طرح آپ دیکھیے بیکار چیزوں سے بچنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم اپنی ضروریات زندگی کو مختصر کریں، لباس ضرورت کا بنائیں، کم لباس پہ کرات، ضرورت کا کھائیں پیئیں، ضرورت کا سامان زندگی جیسے برتن، کپڑا، گھر کے اندر بستر وغیرہ، سادگی کو اختیار کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے لیے دنیا اتنی ہی کافی ہے جتنی ایک مسافر کے لیے، سفر میں کیا لے کے جاؤ گے. بے مقصد چیزیں، غیر ضروری چیزیں گھر سے باہر کرنا، ڈی جنکنگ جس کو کہتے ہیں، یعنی جنک کو نکالنا. سفر کے معاملے میں بھی بامقصد سفر کرنا، بلا وجہ گھومنا پھرنا نہیں. پھر سفر سے جلدی گھر لوٹنا،
زیادہ فائدہ دینے والا کام کرنا. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ وہ پودا لگا رہے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس سے گزرے, فرمایا ابو ہریرہ کیا کر رہے ہو, کیا لگا رہے ہو؟ میں نے کہا پودا لگا رہا ہوں. آپ نے فرمایا کیا میں تمہیں اس سے بہتر پودے نہ بتاؤں؟ ابو ہریرہ نے کہا جی ہاں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا کہو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. ان میں سے ہر کلمے کے عوض جنت میں تمہارے لیے ایک ایک درخت لگایا جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا طریقہ یہ تھا کہ جس طرح کے ماحول ہوتا ہے, جو مناسبت ہوتی ہے, اس کے مطابق آپ لوگوں کو سکھاتے تھے ایکٹیویٹی کے ساتھ ایک طرح سے. اب آپ دیکھیے کہ ابو ہریرہ پودا لیے نہیں, آپ نے کہا کہ پودا لگاؤ ہی نہ, پودا تو لگائیں گے لیکن پودا لگاتے ہوئے ساتھ ساتھ کیا کر سکتے ہیں, ہم تسبیح کر سکتے ہیں. پھر اسی طرح اہم کاموں میں رکاوٹ ڈالنے والی چیزوں کو ہٹانا فارغ بیٹھنے سے زیادہ بہتر ہے فائدہ مند کام کرنا. عقبہ بن عامر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس حال میں تشریف لائے کہ ہم صفہ میں تھے. آپ نے فرمایا کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے کہ وہ روزانہ صبح بتحان یا عقیق کی طرف جائے اور وہاں سے بغیر کسی گناہ اور قطع رحمی کے دو بڑے بڑے کوہان والی بڑی اونٹنیاں لے کر آئے؟ ہم نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب یہ پسند کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ہیوج بڑی بڑی بلکی اونٹنیاں ہوں. فرمایا کیا تم میں سے کوئی صبح مسجد کی طرف نہیں جاتا کہ وہ اللہ کی کتاب کی دو آیتیں خود سیکھے یا سکھائے, دو آیتیں سیکھے یا سکھائے, یہ اس کے لیے ان دو بڑی اونٹنیوں سے زیادہ قیمتی ہے, اور تین تین سے بہتر ہے اور چار چار سے بہتر ہے, اسی طرح آیتوں کی تعداد اونٹنیوں کی تعداد سے زیادہ بہتر ہے. یعنی اگر آپ ہر روز ایک مرسیڈیز خریدیں تو اس سے بہتر ہے اللہ کی نظر میں کہ ایک آیت آپ یاد کر لیں, اس کا ترجمہ یاد کر لیں, اس کو سیکھ لیں, اس کو سمجھ لیں, اس میں غور و فکر کر لیں. بعض اوقات ہم یہ کہتے ہیں نہیں ہم اپنی جاب نہیں چھوڑ سکتے, ہم دو دن بھی آف نہیں لے سکتے, ہم ایک دن بھی آف نہیں لے سکتے, اور اس کا نقصان کیا ہوتا ہے کہ ہم دین کے معاملے میں کورے ہی رہتے ہیں. بعض اوقات سیکھ لیتے ہیں دین اور اس کو بھول جاتے ہیں. بعض اوقات ہمارے دل سخت ہو چکے ہوتے ہیں کیونکہ ہم کسی ایسی مجلس میں بیٹھتے ہی نہیں جہاں دلوں کی نرمی کی بات ہو, کیونکہ ہم ٹو مچ دنیا میں انوالوڈ ہیں. تب آپ دیکھیے کہ اگر آپ کو یہ لگے کہ آپ کے پیسے کم ہو رہے ہیں کیونکہ آپ سیکھنے کے لیے وقت نکال رہے ہیں, تو بھی آپ اس وقت سوچئے کہ جو کچھ اس کو سیکھ کر میری آخرت کے لیے بن رہا ہے, وہ دنیا کے ان گھنٹوں میں جو کام میں کرتی ہوں ان میں سے چند پاؤنڈ یا چند ڈالر مجھے جو مل رہے ہیں ان سے کہیں زیادہ قیمتی جو میں اپنی آخرت کے لیے جمع کر رہی ہوں. الا یہ کہ آپ کی زندگی میں واقعی کو آپ قرضے کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں, یا آپ کے پاس کھانے کو پورا نہیں پڑتا, آپ کی ضروریات زندگی پوری نہیں پڑتی, تو اور بات ہے, وہ تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے. لیکن آپ صرف شوق کے لیے آپ جاب کر رہے ہیں, یا صرف لگژریز کے لیے جاب کر رہے ہیں, یا صرف اپنے وقت کو پاس کرنے کے لیے جاب کر رہے ہیں, تو ضرور سوچنا ہوگا کہ اس سے زیادہ بہتر کام اور کیا ہو کہ جو میں اپنی آخرت کی کمائی کے لیے استعمال کر سکوں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ واقعی وہ ہمارے وقت میں برکت ڈالے. حدیث آخر میں پھر ایک دفعہ سناتی ہوں, غور سے سنیے اور اس کے بعد چند سوالوں کے جواب. ترک ما لا يعني مسلم. عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن اسلام المرء تركه ما لا يعنيه. مجھے امید ہے کہ آپ سب کے پاس دعا کا کارڈ ہوگا, آخری دعا کر لیتے ہیں. لا إله إلا الله وحده لا شريك له, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, لا حول ولا قوة إلا بالله, لا إله إلا الله ولا نعبد الا اياه, ولا نعبد الا اياه, له النعمة وله الفضل, له النعمة وله الثناء الحسن, وله الثناء الحسن, لا اله الا الله, لا اله الا الله, مخلصين له الدين, مخلصين له الدين, ولو كره الكافرون, ولو كره الكافرون. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, تمام بادشاہت اسی کے لیے ہے اور تمام تعریف اسی کے لیے ہے, اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے.
اب دیکھیے کہ دعا مانگنے کا بہترین سلیقہ یہ ہے کہ پہلے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی حمد و ثنا کی جائے. گناہ سے بچنے اور نیکی کرنے کی توفیق اللہ کی طرف سے ہے, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور ہم کسی کی عبادت نہیں کرتے سوائے اس کے. تمام نعمتیں اور تمام فضل اسی کی طرف ہے, اسی کی طرف سے نہیں, مجھے جو کچھ بھی ملا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہی دیا ہے, اور تمام بہترین تعریف اسی کے لیے ہے, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, ہم اسی کے لیے دین کو خالص کرنے والے ہیں اگرچہ کافروں کو ناپسند ہو. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس دعا میں یہ نہیں کہا گیا کہ اللہ مجھے یہ دے ہمیں وہ دے, بلکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تعریف کر دی گئی. مثلا بہترین دعا حضرت ایوب علیہ السلام کی دعا ہے جس میں وہ کیا کہتے ہیں, انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین, اللہ مجھے تکلیف پہنچی اور تو سب سے بڑا مہربان ہے. تو مطلب کیا ہے یہ کہنے کا کہ اللہ تو مجھے شفا دے, اور ان کی یہ دعا سن لی گئی. اسی طرح نماز کے بعد جب آپ یہ دعا پڑھیں گے تو اس میں جو آتا ہے نا کہ اسی کے لیے نعمت, اسی کے پاس نعمت, اسی کے لیے فضل, اسی کی اچھی تعریف, تو انشاءاللہ جب آپ اللہ کی تعریف کریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو اپنی نعمت اور فضل سے نوازے گا. تو اس اعتبار سے اس دعا کو کہتی, پھر سبحان اللہ اور الحمد للہ اور اللہ اکبر اور آیت الکرسی اور معوذات اور سورۃ اخلاص وغیرہ. تو انشاءاللہ اگلے کسی درس میں میں اس کی بہت ڈیٹیل کے ساتھ اسی طرح وضاحت کروں گی جیسے حدیث کی کرتی رہی ہوں, کیونکہ یہاں ٹائم کم تھا تو نہیں کر پائی. دوسری بات یہ کہ شفا کے یہ کارڈ آپ اپنی بیماریوں کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں, اور اگر آپ کے پاس زیادہ ہوں گے تو کبھی بھی کوئی مریض ہو تو اس کی بہترین خدمت یہ ہو سکتی کہ آپ اس کو ایسی کوئی دعا دیں. اسی طرح بہت سے لوگ استخارے کے بارے میں پریشان ہوتے ہیں, استخارہ کیسے کریں, کیا کریں, استخارہ ایسا نہیں آیا ویسا نہیں آیا, تو بہت سے لوگوں کو کس قسم کے سوال ہوتے ہیں, تو ان کے جواب کے طور پر استخارہ کیا, کیوں اور کیسے, یعنی ہے کیا, کیوں کریں اور کیسے کریں, اور اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے, یہ مسنون اوتھینٹک طریقے سے جو روایات جمع کر کے اس میں لکھا گیا, اور آخر میں دعا بھی ہے. صحابہ کرام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم استخارے کی دعا ایسے سکھاتے تھے جیسے سورت سکھائی جاتی. اسی طرح بہت سے لوگوں نے اپنے ان سوالوں میں بہت پریشانیوں کا ذکر کیا ہوا ہے, کسی نے ڈپریشن کا ذکر کیا ہے, کسی نے کچھ خوف کا ذکر کیا ہے, کسی نے کسی خواب کا, کسی نے کسی اور چیز کا, تو اس کے لیے یہ کتاب وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ انگلش اور اردو دونوں ورژن موجود ہیں. اس میں سوتے وقت ڈر کا, ڈپریشن, غم, رنج, بیماریاں اور پھر خوف اور وسوسے, جیسے کسی نے سوال کیا تھا کہ وسوسے اور اس میں کیا فرق ہے شک میں, تو شک تو تھوڑی دیر کے لیے ہوتا ہے, وسوسہ ہوتا ہے جو وہی بات بار بار آئے ذہن میں, یعنی ایک بیماری سی بن جائے دماغ میں, پھر خیال آئے, تو اس کے بارے میں کیسے نجات حاصل کریں. پھر یہ کہ صبح شام کی دعائیں ہیں, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں رات بھر حفاظت کے لیے بتایا ہے, یا اور اسی طرح کی چیزیں جنوں سے بچنے کے لیے, جادو وغیرہ کا علاج, وہ چیزیں اس کتاب کے اندر موجود ہیں, یہ آپ بعد میں لے سکتے ہیں. جی آج انگلش میں موجود ہے, پہلے اردو میں تھی, آج ہی رات ہی پہنچی ہے کل, تو الحمدللہ کہ آپ کی اس مجلس سے پہلے. پھر یہ کھانے کے آداب ہیں, مسنون طریقے سے کھانا عبادت بن جاتا ہے, لیکن ہم میں سے اکثر لوگ کھانے کے آداب کو نہیں جانتے, کبھی الٹے ہاتھ سے کھاتے ہیں, کبھی کسی طریقے سے, تو اگر گھروں میں آپ ایک ایک چارٹ یہ لگا دیں گے اور دوسروں کو بھی تحفے میں دیں گے, تو کسی کو ایک سوٹ دینے سے زیادہ بہتر ہے یہ تحفہ, کہ جس سے اس کی زندگی میں مسنون مینرز آ جائیں, تاکہ وہ اس کے مطابق اپنی زندگی کو خوبصورت بنائے اور کل اس کی آخرت بھی سمجھ جائے. کچھ لوگوں کو پڑھنے میں مشکل ہوتی ہے, تو اس پڑھنے کے لیے یہ دعائیں ہیں, علم کو حاصل کرنے میں مددگار دعائیں, جن کا حافظہ کمزور ہے یا جن کو اور اس طرح کی پریشانیاں. ہم منزل بینکوٹ ہال جس میں ہم یہ سب کر رہے تھے, ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں فسیلیٹیٹ کیا اور کم رینٹ کے اوپر ہمیں یہ ہال 3 دن کے لیے دیا, اور آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ سب آئے, اتنا وقت لگایا اور اتنے پیشنس اور اتنے اچھے طریقے سے آپ نے سنا اور سیکھا. میری دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے اس وقت کو قبول کر لے اور ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.